بإيد بطريقة جميلة أرضنا. لكن أنا نص وصحابة وإن نبيل السلام بشعبنا حلم سيكها أنا كوي من قصة أنا وسيكي زعاقية أنا في الموني ديا فاكي دكين بل يوسف بل اس انا اس سے ان سے اوپر لیول کی بات کرتی مزید کو انہیں پاگل بنا ہے اگر دیکھیں کہ انت اجمل العالم آپ تو عالم کے ہو خوبصورت ترین انسان ہے اگر ہم اپنی بیویاں کے پاس رکھائیں تو وہ صبر نہ کر سکیں گی کہیں یہ ہے کہ بد کرداری نہ ہو جائے یہاں بھی اپنی بیویوں کا حوالہ دے رہے ہیں کہ آپ تو بڑے پاک دامن ہیں ان سے کی خطا نہ ہو جائے اچھا پھر کیا ہونا چاہیے بچے دے دو اگر بچے دیں گے تو پھر لوگ کہیں گے کہ جی دیکھیں کل انہیں ہار دلائی جائے گی کہ روینا بھی وسطیں یہ تو دو ٹکوں کے بدلے جی ایک وسط کے بدلے گر بھی لکھوایا گیا تھا کسی زمانے میں اچھا پھر کیا ہو آپ بتائیں کیا ہونا چاہیے میرے خیال سے اسلحہ ٹھیک رہے گا ٹھیک ہے اسلحہ لے آؤ اور پھر اسلحہ لے کر گئے اور اسے سر قلم کر دیا اس کو یہ ہے واقعی جب آپ نے تدبیر چلی ہے پھر وقتی رکاوٹوں کو اور غم غصوں کو جذبات کو نہ آنے دیا پڑھائی کے لیے نکلے ہیں اور بنا کی مہارت کا سوچا ہے حوادثات ہوں گے چھوٹے موٹے ہوں گے گھر والوں کی جانب سے ہوں گے مالی ہوں گے جانی ہوں گے اساتذہ کے مسائل ہوں گے کلاس کا روز کی طرف سے ہوں گے ادارے کے ہوں گے وہ سب پھر برداشت کرنے جو اپنا ٹارگیٹ ہے اسے نہیں چھوڑنا کہ وہاں تک میں نے پہنچنا جو مرضی ہو جائے تو یہ حقوق یہ صورت اگر ایک بندے سے پر کتاب لکھے نا کہ الفوائد الفکریہ طرح طرح کے جو ہیں من سور یوسف وہاں پر اچھی کتاب لکھ سکتا ہے بہت فائدے صورت میں ہم چونکہ تفسیر کر رہے ہیں آگے نکلنے کی سوچ ہوتی ہے قال معاذ اللہ کہا اللہ کی پناہ نہ خدا کہ ہم نے الا ما وجدنا متاعنا مگر کہ ہم پکڑے مگر اسی کو ہی اس کے پاس ہم نے پایا ہے متان اپنا سامان ہے دو جس کے پاس ہمیں اپنا سامان ملا اپنی چوری جو کی گئی تھی ہماری وہ ملی ہے جو مجرم ہے ہم اسے بھی لیں گے اللہ کا بھی قانون ہے قرآن میں یہاں بھی ہے اور احادیث میں مجرم ہے دوسرا بھائی نہیں پکڑا جائے گا باپ اور بیٹا نہیں پکڑا جائے گا بیٹا ہے باپ کو نہیں پکڑا جا سکتا وہ آزاد ہے ہر بندہ اپنا مکلف ہے اور اپنا جواب دے ہے وہی جواب دے اور یہ حتیٰ کہ یہ نام نہاد دینے وغیرہ اسی کا بھی یہی قانون ہے اگرچہ فارم نہیں کیا جاتا ایک دوسرے کو پریشان کیا جاتا ہے لیکن یہ انسانی اور عقلی اور دینی قانون ہے کہ الا ما وجدنا متاعنا عنده النخل الا ما وجدنا متاعنا مجرم کو ہی سزا دی جائے گی اور اس کا اس سر کا بھائی کیوں نہ ہو اگر وہ مجرم نہیں ہے تو آزاد ہے اور قابل قدر ہے قابل لائق احترام الا ما وجدنا متاعنا عنده انا اذا لظالمون بے شک اس وقت ہم ظالم ہوں گے سور یوسف جو ہے معاشرے کی تشکیل کو بھی بتاتی ہے سور یوسف قوانین بتاتی ہے سور یوسف قانون کو سمجھاتی ہے ملکی قوانین کیسے ہونے چاہیے اس پر بھی بحث کرتی ان معیشت پر بات کرتی انا اذا لظالمون فلما استيئسوا منه خلصوا نجیا سور ہم ظالم ہوں گے تو مجرم ایک ہوں اور سزا کسی اور کو دیں فلما استيئسوا جب ہونا امید ہوئے لفظ اشارہ کر رہا ہے کہ انہیں بہت محنت تر لے شر لے سب کی ہے لیکن نا امید ہو گئے نا امیدی تب بھی ہوتی ہے نا امیدی ایک دم نہیں ہوتی نا امیدی کے پہلے اسباب ہوتے ہیں جب نا امید ہوئے منہ اس سے یوسف سے کہ یہ نہیں مانیں گے بات یہ بھی اچھی سکت ہوتی ہے حق پر بندہ ڈر چھے خلصو نجیا وہ الگ ہو گئے اس نجیا میاں ایسا بھی اللہ کے قانون میں سخت ہوتے ہیں سے بخاری والے کہتا آپ نے بڑی فاطمہ نے اسامہ نے آ کر سفارش کی مخزومی عورت کی حد لگنے تھی ہاتھ کاٹا جانا تھا تو انہوں نے حب رسول اللہ اسامہ کو آگے کیا کہ آپ بات کریں سفارش کریں کہ بیزتی عزت کا مسئلہ ہے انہوں نے سفارش کر دی کہ معاف کر دیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت غصہ آیا اور حتیٰ کہ ڈانٹا اتشفع فی حد من حدود اللہ آپ اللہ کی کسی حد میں سفارش کرتے ہیں یہ تو پرانی امتیں اس لیے ہلاک ہوئی ہے کہ جب بڑا کوئی چوریاں کرتا مجرم کرتا تو چھوڑ دیا کرتے تھے اور ان کے قوانین جو ہیں وہ چھوڑوں کے لیے ہوتے تھے اور پھر فرمائے لو ان فاطمہ بنت محمد صلی اللہ علیہ وسلم تعطوا یدھا یہ فاطمہ کیا اگر میری بیٹی فاطمہ بنت محمد بھی چوری کر دی تو اس کے بھی ہاتھ کاٹ دیتا تو یہ قوانین جو اللہ کے حدود ہیں اس پر کوئی کمپرومائز بیان نہیں کیا کرتے اس لیے انہوں نے
ناامید کر دیا، خلاص سو نجیا وہ نکلے سرگوشی، الگ ہوئے نجیئن سرگوشی کرتے ہوئے. سر ہوتا نا کہ دو چار دس بندے کسی جگہ سفارش کر رہے ہیں، کوئی محنت کر رہے ہیں، بعد میں نہیں مان جاتی، پھر نکلتے ہیں باتیں کرتے ہوئے، وہ الگ ہوئے کسی جگہ پر کھڑے ہو کر، جیسے ہاں نکلتے ہیں باہر کھڑے ہو کر بات کرنے لگتے ہیں کیا کرنا چاہیے. خلاص سو الگ ہوئے نجیئن سرگوشی کرتے ہوئے، سرگوشی کرنے کے لیے الگ ہوئے. یعنی نجیہ کو ہار بھی بنایا جا سکتا ہے کہ سرگوشی کرتے ہوئے الگ اور کرنے کے لیے الگ ہوئے مفعول. قال کبیر، ان سے بڑے نے کہا، الم تعلمو، کیا تم جانتے ہو. اب ان کی باتیں بھی رب العالمین رحمۃ عرش والا سن رہا ہے، اسی لیے تو یہاں قرآن میں رکھی راز کی باتیں. قال، اسی لیے صورت نے کہہ دیا تھا نا کہ آیت للسائلین، اور میں سے ایک بڑی چیز ہم نے بات کی تھی کہ صدق الرسول کو اس وقت بیان کرتے کہ سچا نبی ہے، باتیں کیسے ان سے پتہ چلی، آگے بھی ہے کہ بات کی کمی ہم باہر جو بنو اس طرح کی بات ہے. قال کبیر، میں سے بڑے نے کہا، لم تعلمو، کیا تم جانتے نہیں ہو. بڑے کا احترام ہونا چاہیے، یہاں بڑے نے بات کی ہے، یوسف سوری یوسف یہ کہتے ہیں. ہم نے کہا تھا کہ معزز لوگ تھے اور اسلام کا بھی تقاضا ہے کہ بڑا ہی بات کرے گا. صحیح بخاری کی روایت میں بھی اسلام کے سامنے دو بھائی آتے ہیں اور چھوٹا ہے بات کرنے لگتا ہے، کبیر کو بڑے کو بات کرنا ہے، بڑے نے بات کی ہے. قال کبیر، بڑے نے کہا، لم تعلمو، کیا تم جانتے نہیں، ون آباکم، بے شک تمہارے ابا جان، قد اخذ علیکم موثقاً من اللہ، یقینا تم سے لے چکے ہیں موثقاً پختہ وعدہ، من اللہ، اللہ کا مضبوط وعدہ لے چکے ہیں کہ واپس لاؤ گے. یاد ہے نا وعدہ، اور ان قبل ما فرطتم فی یوسف، اور اس سے پہلے جب تم کوتاہی کر چکے ہو یوسف کے بارے میں، وہ بھی یاد ہوگی. یعنی وہ بھی یاد، ایک تو یہ کہ اللہ کا پختہ وعدہ دیا، اللہ کا پختہ وعدہ دیا یعقوب، اور وعدہ کی پاسداری ضروری ہوتی ہے نیک لوگ نہیں. اور دوسرا یہ ہے کہ یوسف کے بارے میں آلریڈی پہلے ایک حادثہ ہم کر چکے ہیں، تو اس لیے میں تو گھر نہیں جاؤں گا. فلن نبرح الارض، چونکہ ذمہ دار بھی بڑے ہیں، بڑا ذمہ دار ہے، بوجھ بھی اس پر زیادہ آنا ہے. فلن نبرح الارض، میں ہرگز نہیں چھوڑوں گا زمین کو، ارض مصر، میں مصر کی سرزمین کو نہیں، میں ادھر ہی رہوں گا. حتی اذن لی ابی، یہاں تک کہ مجھے میرا باپ اجازت دے دے، وہ بلا لے، خود تو جاؤں گا مگر نہ میں سامنا نہیں کروں گا. حیا بھی کوئی چیز ہوتی ہے، ہونی چاہیے بندے میں، خاص طور اپنے حد و پیمان کہ نہ پورا کرنے، اور وہ منافق ہوتے ہیں جو حد و پیمان بھی کرتے ہیں پورا بھی نہیں کرتے ہیں، پھر ہنس کے مل بھی رہے ہوتے ہیں، کل پھر بھی ڈیمانڈ کر رہے تھے. مومن اپنی باتوں کا بڑا خیال رکھنے والا ہوتا ہے، اپنے حد و پیمان کا بہت زیادہ خیال رکھتا ہے، پابند ہوتا ہے، نہ ہو تو شرمندگی ہوتی ہے. یہ انبیاء کی صفت، انبیاء ورنوں کی صفات ہے، اس لیے میں نہیں سامنا کر سکتا. یہاں تک کہ بڑی اجازت دے دیں، اب یحکم اللہ لی، یا رب العالمین کوئی فیصلہ کر دیں میرے لیے. فیصلہ کیا ہے؟ کہ یا بھائی کو چھڑا کے نہ لے آؤں، اللہ کوئی ایسی راہ بنا دینا، سبیل نکال دیں. رائے یہ کہ جی محکم اللہ علی، بس میں بھی ادھر مر جاؤں تو ہو سکے، لیکن جاؤں گا نہیں، یا کوئی اور. اب یحکم اللہ علی وہ خیر الحاکمین، وعدہ رب العالمین فیصلہ کرنے والا بہترین فیصلہ کرنے والا ہے. بات ہم نے کی تھی، یہ مومن کی شان ہوتی ہے کہ تکلیف میں بھی اس کا ذہن اللہ سے نہیں ہٹتا. وہ ظن ہو اللہ من جاء من اللہ الا الیہ، میں بات کی تھی ہم نے، تکلیف آئی ہے اور اللہ کی طرف سے ہے، لیکن اللہ پر پھر بھی بدگمانی نہیں ہے. مثال دی تھی کہ اچھا بچہ، چھوٹا بچہ جو سلیم فطرت کا، وہ ماں مارتی ہے اور یہ اسی کے غور میں گر رہا ہوتا ہے، اوپر سے اور بھی مار پڑتی ہے، لیکن پھر بھی ادھر ہی گر رہا ہوتا ہے، جانتا ہے کہ کہاں جاؤں گا، میرا کوئی غور ہے نہیں. مومن پر اللہ کی آزمائشیں ہیں، سب کچھ ہوں، لیکن اللہ ہی ہے، وہ خیر الحاکمین، اور یہ اللہ کی صفت کا وسیلہ بھی ہے، وہ خیر الحاکمین. وسائل جو ہے، وسیلے جو ہے، اللہ کی صفات کے عالی ترین وسیلے یہ ہونے چاہیے. اس کے علاوہ وسیلے لوگوں نے ایجاد کر رکھے ہیں. ہم نے بات کی تھی کہ رسول اللہ کا وسیلہ بھی صحیح حدیث کے اندر نہیں ثابت، نماز وغیرہ کی روایات ہیں اور ضعیف سندوں والی، اس لیے حبیب کے صدقے وغیرہ سے کلمات درست نہیں ہیں. ہم نے وہی کتاب داری کر لی، اگر حدیثیں صحیح ہوتی تو ہمارے لیے بھی حجت تھی. اور وہ خیر الحاکمین، اللہ رب العالمین جو ہے فیصلہ کرنے والا، بہترین فیصلہ کرنے والا،
ارجعوا الى ابيكم تم جاؤوا اپنے باجان کے پاس فقولوا ان سے کہو یا ابان تنبیہ بھی بتا دیا میں دیر ہوں گا من نہیں جانا تم جاؤ اور تم نے پھر یہ انداز چلنا ہے بات کرنے کا یہ طریقہ بنانا ہے ارجعوا الى ابيكم جاؤ اپنے باجان کے پاس فقولوا کہو یا ابانا اے ہمارے باجان یا ابانا سب بھی سکھائیے اچھے انداز سے بات ہمارے باجان اندم نکساق بے شک آپ کے بیٹے نے جو وہ چوری کی اندم نکساق وما شہدنا الا بما علمنا وما کننا لغیب حافظین سوال ہے نا کہ آپ نے تو کہا تھا کہ ہر صورت میں لاؤں گا ہم لائیں گے الا کہ ہم خود نہ آ سکے اب تم خود آ رہے وہ نہیں ہے تو یہ جو ہم نے وعدہ کیا تھا اللہ کا وعدہ دیا تھا اللہ کو ضامن بنایا تھا کہ تو ہم ظاہری امور کو دیکھ کر کر رہے تھے ہمیں غیب کی کیا خبر کا یہ ہونا تھا اس کا ظاہری معنی دوسرا معنی یہ بھی کیا گیا کہ ہم نہیں جانتے تھے مگر مطلب یہ کہ ہمیں نہیں پتا تھا کہ یہ چوری کرے گا اما شہیدنا ہم نہیں گواہی دیتے الا بما علمنا مگر جو ہم نے جانا ہم سچ کی گواہی دے رہے ہیں جھوٹ نہیں بول رہے اما کنا للغیب حافظین اور ہم غیب کی حفاظت کرنے والے نہیں ہیں کہ جی وہ چوری کرتا اور ہمیں خبر ہوتی ہم بچاتے ہیں ہم نہ کرنے دیتے ہمیں کیا پتا تھا اسی طرح غیب کی حفاظت کرنے والے نہیں کہ یہ ہر صورت ہم لے آتے ہیں یہ تو غیب کی بات ہے ہم نے تو ظاہر کا کہا تھا ہم نہیں جانتے تھے کہ یہ کچھ ہوگا ما کنا للغیب حافظین ہم غیب کی حفاظت کرنے والے نہیں ہیں اب اگر آپ کو یقین نہ تو گواہ وسل القریہ پوچھیے بستی سے یعنی بستی والے التي وكنا فيها جس میں ہم تھے ان لوگوں سے آپ پوچھے کے ساتھ ہم تھے والعیر التي اقبلنا فيها اس قافلے سے بھی جس میں ہم آئے ہیں اقبلنا فيها ظاہر قافلے چلتے تھے ساتھ اور لوگ بھی تھے ان سے آپ پوچھیے وانا لصادقون بے شک ہم سچے ہیں اس دفعہ سچے ہیں گواہ بھی ہیں باپ بھی اعتماد سے کر رہے ہیں اور خود کو سچا بھی کہہ رہے ہیں وانا لصادقون قال اس پر اس یعقوب علیہ السلام نے فرمایا بل سولت لکم انفسکم بل سولت لکم انفسکم امرا چونکہ پہلے ان پر بدگمانی ہے نا اس لیے آپ بھی چوری سمجھیے ان کی بل سولت لکم انفسکم بلکہ مزین کی آسان کی تمہارے بھی تمہارے نفسوں نے اور انہیں کام کو یا پھر تربیت چلی ہے تم نے نفس نے آسان کر دی اس کو لے کر گئے مصر ایک خاص طریقے سے روان یہ کر دیا یہ بات نے کہا کہ چوری کا الزام ہے تھوڑا دور کا معنی کہ چوری کا الزام تمہارے لیے آسان کی لیکن دوسرا معنی زیادہ ظاہر کہ یہ اس انداز سے لے کر جانا اور پھر دکم کر دینا یہ صبر لکم انفسکم امرا صبر جمیل صبر جمیل صبر جمیل بس باقی آگے بھی الفاظ نہیں لگائے کروں گا کرنا چاہیے اچھی چیز بن گئی کیونکہ جو بڑی پورا صبر جمیل کیونکہ اس میں اشارہ بھی یہ بھی کرتا ہے پہلے بات کی تھی کہ قرآن کے الفاظ معنی کی طرف اشارہ کر صبر جمیل کہ صرف صبر جمیل ہی ہو اور کچھ نہ ہو حتیٰ کہ وہ جو چیزیں امری وغیرہ وغیرہ وہ ساتھ رکھی بھی نہیں ہیں یعنی اشارہ ہے کہ صرف صبر ہوگا بے صبری کسی ناحیے سے نہیں ہوگی صبر جمیل صبر اللہ کو چاہیے اور صبر جمیل چاہیے ہم نے پہلے بات کی سورہ یوسف احسان ایمان تقوی اور صبر اس پر بہت بات کرتی اور صبر جمیل عسى الله قريبك يا رب العالمين ممكن يا رب العالمين اي اديني بهم جميعا تمام کو لے ائے میرے پاس جميعا تمام کے تمام لے ائے میرے پاس بهم انہیں جميعا تمام کے تمام جميعا تصنیف کے لیے استعمال ہو جاتا ہے جمیعن سے تصنیہ کی تاکید بھی ہوتی ہے جمع کی طرح یعنی یہ یوسف اور بنیامین دونوں آ جائیں اللہ کے لیے ہوں یہ وہی ہے بات کہ انبیاء جب ایک چیز اللہ سے مانگنا شروع کرتے ہیں تو بریک نہیں لگاتے مانگتے جو ہے یاد رہیے انبیاء مانگتے سوچ سمجھ کر جو چیز مانگنے والی ہوتی ہے وہ مانگتے ہیں سوچ کر مانگتے ہیں چیز مانگنی چاہیے یا نہیں اس کا مانگنا جائز ہے یا نہیں اس میں خیر ہوگی یا نہیں جب یہ سب چیزیں وہ دیکھ لیتے ہیں اور انہیں لگتا ہے کہ چیزیں مانگنی چاہیے پر چھوڑتے نہیں ہیں ہم کیا کرتے ہیں ہم اول سوچتے نہیں ہیں دیکھتے نہیں ہیں کہ چیز مانگنے کی ہے یا نہیں
اللہ سوچے استخارے کریں مشورے کریں جس میرے لئے بہتر ہے اور پھر جب مطمئن ہو جائیں تو پھر مانگنا شروع کریں پھر جب مانگنا شروع کرتے ہیں اور تو مانگنا بس بندی سے شروع ہو جاتا اور پھر یہ کہ جب مانگنا شروع کیا پھر دو دن کی دعاؤں کے بعد چیز نہ ملی پھر چھوڑ دیتے ہیں انبیاء کی یہ دو خوبی یاد رکھنے کی ہے سو سمجھ کر مانگتے ہیں جب مانگتے ہیں پھر چھوڑتے نہیں ہیں مانگتے ہی رہتے ہیں مانگتے ہی رہتے ہیں مانگتے ہی رہتے ہیں اس دن میں ماشاء اللہ ہمارے استاد جی وہ نبی اصغر رحمہ اللہ کو بڑی شخصیت تھی تو ان کے مقالہ دیکھ رہا تھا تو ایک لفظ یہ آ گیا ہر چیز ہی اللہ تعالیٰ دعاؤں سے دیا کرتے ہیں بندے کو مال بھی دولت بھی نکاح بھی یہ بھی وہ بھی اور ہماری ایک ہمزرفی ہوتی ہے کہ جب ہم بریک لگا دیتے ہیں مانگنا چھوڑ دیتے ہیں واقعی جب ہم نے مریم اور سورہ مریم نے حوالہ دی تھی زکریہ کا اولاد مانگی مانگتے گئے مانگتے گئے مانگتے گئے اسباب ختم ہو گئے جوانی چلی گئی بڑھاپا آ گیا اور جی بچپن آیا پھر بھی دعا نہیں چھوڑی ہے پھر بھی مانگی اور پھر اس وقت قبول ہوئی جب قبولیت کا وقت ہی نہ تھا تو یہاں بھی یعقوب کے لیے دعا یوسف کے لیے دعائیں کی ہیں یعقوب نے مانگا ہے اللہ سے اب مانگتے ہی جا رہے ہیں چونکہ یہ چیزیں خود سمجھ نہیں ہوتی ہیں کہ بندے کا اتنا بڑا غم اور صدمہ اور اللہ سے دعائیں نہ کرے کیسے ہو سکتا اور اس دوران بھی جب دوسرا بھی جاتا ہے تو کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ تلاش کرو یہ ہوتا ہے جب مصیبت زیادہ سخت ہوتی ہے یاد رہیں کہ جب مصیبت آپ کی سخت ہو جہاں پریشان حد درجہ ہو جاتے ہیں وہاں کچھ کچھ اندرون خانہ خوش بھی ہونا چاہیے چونکہ مصیبت کی سختی یا خوشخبری ہوتی ہے مصیبت کے ختم ہونے کی تمہید ہوتی ہے مصیبت کے ٹلنے کی انما العسر یسرا بالکل لگے ان شاء اللہ باقی اسی صورت میں بات آ رہی ہے اللہ کی توفیق سے بندہ وہ نا امید جب ہونے لگتا ہے اس وقت اللہ کی مدد آیا کرتی اصل اللہ یقینی بیم جمیعا انہو العلیم الحکیم جب اللہ رب العالمین خوب جاننے والا خوب حکمتوں والا خوب جانتا ہے خوب اس کی حکمتیں وہ جانتا ہے کہ میں نے کیا کرنا کس انداز سے کرنا حکمتیں ہیں پھر اسی کے مطابق ہر چیز کو وہ جانتا ہے اپنے حکمتوں کو بھی رکھنے والا ہے وَتَوَلَّانَ وَقَالَ يَا سَفَالَ يُوسُفَ بہت بڑا سبر بعد ہے سو یوسف جہاں یہ سکھاتی ہے کہ بیٹا ہو تو یوسف جیسا ہو وہیں بھی سکھاتی ہے کہ باپ ہو تو یعقوب جیسا ہو اتنا کچھ کیا ہے اولاد نے اتنا پریشان کیا ہے تو پھر یعقوب کا صبر بھی باپ بننے کے لیے چاہیے اور وہی بات آپ دیکھیں ذرا آپ انبیاء کی سیرت دیکھیں دنیا کا بڑا سے بڑا نقصان اٹھا لیں گے برداشت کر لیں گے لیکن دنیا کے لیے دین کو اتنے بھی نہیں خراب کریں گے اب اتنا بڑا صدمہ لیکن محال ہے اور مجال ہے کہ یعقوب نے مارا کیا قتل کیا کیا بیٹوں کو قتل کرنا کیا کوئی گالی دی ہو کوئی برا بلا کہا کچھ نہ یعنی اس حد تک اپنے اخلاق تک سنبھال رہے ہیں مصیبتوں پر یہ ہم ہیں جو چھوٹے سے دنیاوی فائدے معمولی سے غصے کے لیے کردار اخلاق دین سب کچھ ہی خراب کر دیتے ہم بھی ہم بہت کنٹرول کرنے والے ہوتے تو یہ ہے ہمیں تھوڑا سا ہوگا آج خاص طور اس زمانے میں جو ہے کہ نافرمانیاں زیادہ ہیں ہلکا سا پریشان کرے ہوگا تو بس وہ برا بڑا کہنا کیا مار پیٹ تو کیا اپنا دین بھی بے گاتے ہیں گالی کے روز پر اتر آئیں گے اور حتیٰ کہ اپنا دماغ خراب کر دیں گے سوچے ضرور تدبیر کرنے کے لیے سوچے لیکن سوچ کو دماغ خراب کرنے کے لیے دانی عطا کی اسلام میں تدبیر ہے عقل اس لیے دی گئی ہے عقل اس لیے نہیں ہے کہ عقل کوئی عقل بیچاری کو ہی پاگل کر دیا جائے اتنا اسے اس کام لگایا جائے کہ جب وہ کر نہیں سکتا یہ نہیں ہے تدبیر سوچنا انسان کی صفت ہے اور پاگل بننا یا پاگلوں کی صفت ہے پاگل مفعول خلق ہے سوچیں تدبیر کریں لیکن جس سوچ سے ہونا کچھ نہیں ہے وہ کیوں سوچے بندہ اس حد تک سوچنے کی ضرورت نہیں تھا تک بندہ کیوں سوچے تو یہ یعقوب علیہ السلام یہاں بھی دیکھیے دوسری دفعہ بڑا صدمہ آتا ہے لیکن کوئی بری بات برا جملہ کچھ نہ ہوگا وَتَوَلَّانُ اسے پھر جاتے ہیں وقال کہتے ہیں یا اسف علی یوسف ہے افسوس اے یوسف یوسف پر افسوس یا اسف علی یوسف لوگ کہتے تھے یا جو ہے وہ ہر وقت ہی حاضر کے لیے ہوتی ہے نہیں ہر وقت یا جو حاضر کے لیے نہیں ہوتی بعض اوقات
ये भी कैफियत होती है। इसी बिना पर जैसे यहाँ अफसोस पर आवाज दी जा रही, तो अफसोस जो है जानदार चीज है, बात सुनने वाली चीज है। आप अशार में पढ़ते हैं, अरब अशार में पहाड़ों को आवाजें दी जाती है, जानवरों को दी जाती है, हर वक्त ही। आप कई अपनी जिंदगी में आप देख लें कितनी दफा आप उन्हें आवाज दे रहे होते हैं जिनको जिनकी आपको खबर होती है आवाज नहीं सुनेंगे, और वो मेरी मुसीबत, तो मुसीबत में कौन सी आपकी आवाज सुन रही है। तो यह असफा आला यूसुफ, ए अफसोस यूसुफ पर, यूसुफ के बिछड़ जाने पर। वो भी अजतना सफेद उनकी आंखें में हुज़्न गम की वजह से, आंखें सफेद और बदहाली हो गई यूसुफ की। फ़ुरुक़ज़ीम, लेकिन हमारी तरह नहीं, गम ने वो सब कुछ ही खत्म कर दिया, और दीन भी जाता रहे, अकल भी जाती रहे, और दीन और बेसब्री भी ना हो। ख़ुरुक़ज़ीम, गम से बड़े हैं और बावजूद इसके अल्लाह को नहीं बुलाया, अल्लाह से जुड़े, वो कभी गम से बड़े हुए थे। भगवान का बंदा आंसू का बहा रहा ना, बहुत रो रहा, लेकिन दिल उस तरह का नहीं है। आंखें आंसू बहा रही है, जाहिर पर भी असर और दिल भी वहां, तो वो कर रही है। और कुछ ही बताइए ना कि अल्लाह ने हाँ बड़ा मजबूत निजाम रखा अपना, ये जब आंसू का बहाना और रोना जो है ये दिल के बोझों को हल्का करता है, और जब गम है और रोने धोने की पाबंदी हो तो वह खत्म नहीं होता। कभी अगर बंदे की परेशानी है, किसी किसी दश्त और जवान में निकल गई और चीख चीख कर रो दिया, तो खत्म ना होता, काफी हद तक कम हो जाएगा। इसी बिना अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस्लाम में जो है जो आंसू बहाने की इजाज़त दी है, रहमत का रजन के रसूल का अपना बेटे इब्राहिम फौत होता है, आंसू बह रहे हैं, सभी पूछते हैं अल्लाह के रसूल आप कहाँ जी हैं, तो अल्लाह की रहमत आंसू की इजाज़त है। नोहा शोहा गले फाड़ना, चीर चीखना, चिल्लाना, मारना, खुद को नोहा करना, इसकी वो माने आता है, वह ना होगा अगर ये ना हो तो मसाइल बनेंगे। तारीख ने लिखा है बदर की जंग के बाद जो काफिर थे उन्होंने पाबंदी लगा दी रोने पर, कोई रोए भी नहीं ताकि मुसलमान खुश ना, ये भी अल्लाह की सजा थी ताकि ये ना रोए, उनके गम जाए, उनके दिल के अंदर सही भरे रहे। गैर फितरी चीज़ें होती हैं, इस्लाम फितरत का दीन है, रोए जाए इजाज़त होती है। फ़ौ कलीम, तो रो भी रहे और गम से भरा है दिल का। قالوا انك اطل لك قسم تفتح تذكر تفتح، आप हमेशा याद करते रहेंगे तज़्कुर, तफ्तह कौन सा फाल बस है जी, तुलाब है तफ्तह कौन सा फाल बस है, कहाँ सा फाल है, खाना सारा सुनाम कौन से तज़्कुरो, अब हमेशा याद करते रहेंगे, हमेशा के माने यूसुफ यूसुफ को, हत्ता तकूना हरबा, यहाँ तक के हो जाए। अगर सही वही सीखनी है, सवाल का मकसद भी ये होता है, तो उसके लिए मजबूत ग्रामर और मजबूत फसाद और बलागत ज़रूरी है अरबी की। तज़्कुरो यूसुफ यूसुफ को आप याद करते रहेंगे, हत्ता तकूना हरबा, यहाँ तक आप गुल मिल जाएंगे, कमज़ोर हो जाएंगे, घर जाएंगे, कमजोर हो जाएंगे, अब तक होने में हालिकीन, आप हो जाएंगे मरने वालों में। हमने पहले बात की थी हलका का लफ्ज़, अरबी में इतना मायूब लफ्ज़ नहीं है, मरने के लिए इस्तेमाल होता है, हमारे यहाँ हलका का लफ्ज़ जो है हलाकत बहुत बड़ी चीज़ होती है। हत्ता कुल तुम नहीं है माशाल्लाह, कुरान ने इसके लिए इस्तेमाल किया, यहाँ याकूब की तो कौन मिन हालिकीन, आप मर जाएंगे, यानी रोते रहेंगे ताकि आप मर जाए या बहुत कमज़ोर हो जाए, ना करें। قال إنما أشكو بثي وحزني إلى الله، बेशक मैं शिकवा करता हूँ, रोता हूँ अपना गम, शिकवा करता हूँ, बस्ती ना तो मेरी साबित अशद الحزن ना बड़ा बड़ा गम, وحزني और मेरा गम अपने बड़े और छोटे गम अल्लाह के आगे रोता हूँ, बेकरारी और गम, إلى الله يا الله وعالم من الله، मैं जानता हूँ अल्लाह की जानब से वो चीज़ें, माना तालमून जो तुम जानते नहीं हो, जो कि नबी है ना, फिरासत वाली, ईमान वाली, रूहानियत वाली निगाह, मैं वो जानता हूँ जो तुम नहीं जानते, तुम्हारे खाते क्या खत्म मामला यूसुफ वगैरह वगैरह, मैं जानता हूँ क्या होगा, वो आलम मिन अल्लाह माला तालम, मैं वो जानता हूँ लेकिन अल्लाह की जानब से, इलम मसल वही है मैं अल्हक्कु मिन रब्बिक वाली बात, जो अल्लाह की जानब से
وہی بات ہے جو اللہ کی باتیں جانتا ہے وہی اصل جانتا ہے، وَأَعْلَمُ مِنَ اللَّهِ مَا لَا تَعْلَمُونَ، یہ اصل سپورٹ ہوتی ہے. انسان کا رجوع ہے، باوجود یہ کہ یعقوب جانتے ہیں کہ یہ سب کچھ ختم ہوگا اور یوسف آئیں گے نبی بنیں گے، یا اگر نبی آئیں گے نہیں تو کم از کم وہ ہے دنیا میں جی رہے ہیں، اللہ تعالیٰ انہیں رکھے گا اپنی حفاظت میں جو کہ اللہ کے نبی. لیکن پھر بھی ظاہری اسباب چونکہ جدائی ہے وغیرہ وغیرہ اثر انداز ہو رہے ہیں، اور بالکل جیسے انہوں نے کہا کہ آپ مر جائیں گے غم کی وجہ سے، وہ ہے عالم اللہ مالا تعلم، اللہ کی جانب سے وہ جو جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے. یا بنی میرے بیٹو اذهبوا جاؤ فتحسسوا من یوسف، تلاش کرو یوسف کو، یوسف کو تلاش کرو، واخی اس کے بھائی کو، ولا تیسوا من روح اللہ، جب یقین ہے کہ بھائی بھی، ولا تیسوا من روح اللہ، اور نا امید نہ ہونا اللہ کی رحمت سے، اللہ کی رحمت ملنا ہے، دعائیں کی ہیں اس سے نا امید نہ ہونا، عطا اللہ کی رحمت ہے، نا امید نہ ہونا. یہ نہ کرتے بہت بڑا عرصہ، مفسرین نے 40-50 سال کا لکھا ہے، اتنا عرصہ جدائی رہی ہے اور دعائیں کی ہوتی رہی ہے، ہم 40 دن تک ایک دعا نہیں چلا سکتے، چھوڑ دیتے. ولا تیأسوا من روح اللہ، اللہ کی رحمت سے نا امید مایوس نہ ہونا. کیوں؟ انہ لا یأس من روح اللہ، بے شک اللہ رب العالمین کی رحمت سے مایوس اور نا امید نہیں ہوتے. الا القوم الکافرون، مگر کافر لوگ ہی اللہ کی رحمتوں سے کافر مایوس ہوتے ہیں، مومن کیوں اللہ کی رحمت سے نا امید اور مایوس؟ جسے آپ نے رحمت سمجھا لیکن بعد رحمت کیا، جس کو آپ نے رحمت سمجھا پھر پیچھے لگ جانا، پڑھے اللہ سے، اللہ کے پیچھے پڑھ کر مانگتے رہے ہیں. پھر ہم نے بدر کا حوالہ دیا تھا بخاری وغیرہ کی روایت کی روشنی میں، کہ بدر کے میدان میں رسول اللہ دعائیں کر رہے ہیں، چادر نیچے کو گرتی ہیں اور اس انداز سے کر رہے ہیں کہ وہ کر کے اللہ کے رسول بس کیجیے، حق تعالیٰ رب کا آپ نے بہت چمڑ چمڑ کر مانگا اپنے رب سے، انہیں رحم آئے، اور اس انداز سے مانگی جا رہے ہیں اللہ بس کیجیے مدد، کیجیے کیجیے، اور ڈر کہ بندہ پھر سجدوں میں بھی کرے، قیام میں بھی کرے، ادھر بھی کرے، ادھر بھی کرے، دن کو بھی کرے، رات کو بھی کرے، اور اسماء حسنہ کا وسیلہ بھی دے کر کرے، اعمال کا بھی دے کر کرے، اور بس مانگتا جائے. کیوں؟ جب آپ نے اللہ سے خیر مانگی ہے تو کیا اللہ عاجز آ گئے دینے سے؟ مانگیں کیوں چھوڑیں گے اس خیر کو اللہ سے؟ نہیں تو بوڑھے ہو جائیں گے، خیر اللہ تعالیٰ دے دے. اللہ سے حافظہ مانگا، علم مانگا، محنت بھی کیجیے، اب چھوڑنا نہیں ہے، مانگتے رہیں، ایک وقت آئے گا کہ عطا کو ہو جائے گی، بھلے آخری دن کیوں نہ ہو لیکن یہ عطا ہوگی، کیونکہ اللہ قادر ہے دینے پر. اور پھر جب رسول اللہ نے وہ دعا ختم کی، اتنے مطمئن ہو گئے جو کہ اپنی دعا پر یقین بھی ہے. اور کچھ یہ ہے کہ بہت بندہ اتنے یقین سے دعا کر لیتا ہے، وہ پوری ہوئی نہیں ہوتی، لیکن اسے نظر آ جاتا ہے دل کی نگاہ سے، اور یقین ہو جاتا ہے کہ کوئی بھی کام جیسے ہو چکا ہے. فرمایا صحیح حسن دور بلی سات معید مسات ادھا و عمر، کہ جی لشکر لشکر شکست کھا گئے اور کھا جائیں، اور پھر اسی طرح ہوا. ہمیں دعا نہیں کرنے آتی، سیدھی بات یہ قرآن، بات وہی ہے کہ ہماری زندگی میں وہی کام ہے، اور وہی میں پھر قرآن کام ہے. آج خود بھی میں سوچ رہا تھا کہ جو اصل انسان کے علم کو پالش کرنے والی چیز ہے، علم و عمل کو، علم و عمل کو پالش کرنے والی اور چمکانے والی چیز یہ وہی، اور وہی میں پھر قرآن زیادہ ہے. اور جب یہ حتیٰ کہ اگر صرف حدیث ہے قرآن میں نہیں، تب بھی یہ پالش انسان کو نہیں ملتی جو قرآن نے دینی ہے. علم کی پالش اور چمک سمجھانے کے لیے ہم بات کر رہے ہیں. آپ کسی موچی سے پوری ڈبی خالی کروا دیں اپنے جوتے پر، جب تک اس کی وہ چمک نہ نکلے مزہ نہیں آتا نا، نکھار نہیں پیدا ہوتی، خوبصورتی اس کے اندر. تو یہ نکھار علم کے اندر انسان نے پیدا کر رہی ہے، یہ عمل میں، اور یہ چمک یہ قرآن سے ملتی ہے انسانوں کو. تزکیہ نفس کی کمی کی ایک بڑی وجہ اس زمانے میں یہ ہے کہ قرآن سے دوری ہیں، اور اس کی طرف کم لایا جاتا ہے لوگوں کو، وہی اور پھر وہی میں قرآن. وہی کا میں استعمال کرتا ہوں کیونکہ حدیث کے بغیر بھی چارہ نہیں، اور بالکل نہیں. تو بات یہ کہ اسی طرح پھر ہمیں دعائیں بھی نہیں کرنے آتی نا. انبیاء کی دعائیں خاص طور پر قرآن سے سیکھی جاتی ہیں، کس انداز سے انبیاء کی التجائیں اور دعائیں اور ان کی حالت، ان کا تزکیہ نفس، ان کی عمدگیاں جو قرآن نے انبیاء کے بیان کیا، تک اس لیول پر حدیث نے بھی نہیں بیان کی. فرمایا کہ جا کے یوسف اور بھائی کو تلاش کرو، ولا تیأسوا من روح اللہ، اللہ کی رحمت سے نا امید نہ ہونا. انہ لا یأسوا من روح اللہ الا القوم الکافرون، اللہ کی رحمت سے نا امید نہیں ہوتے مگر کافر قوم. کیا معنی؟ کبھی سوچا
جنرا کیا معنی آپ خود بھی استعمال کرتے ہیں کہ جی نا امیدی جو ہے کفر مایوسی ہے کفر لگے رحمت سے کافر نا امید بہت ساری باتیں ہم کرتے ہیں ہمیں سمجھ نہیں آتی یا کوئی کبھی سوچا نہیں کرتا کافر اللہ کی رحمت سے کیوں مایوس کیسے اس طرح کہ اللہ نے بہت ساری رحمتیں رکھی ہیں نا اور اللہ کی بہت بڑی مہربانی اور اللہ کا بہت بڑا رحم یہ جنت ہے اور آخرت کی کامیابی ہے اصل ہے ہی وہ اور اسی کا بل کافر انکار کرتا ہے یعنی وہ حاصل کرنا تو اس کے نظر میں بالکل نہیں ہے حتیٰ کہ انکار کر بیٹھا تو کتنا یہ ناامید ترین شخص ہے یا اللہ کا انہو لا یسمر روح اللہ بے شک نا امید ہوئے مایوس نہیں ہوتے اللہ کی رحمت سے اللہ القوم الکافرون مگر کافر قومی نا امید ہوتی ہے مایوس ہوتی فلما دخلوا علی جب داخل ہوئے ان پر اب یہ دوبارہ یا پھر جملے حذف ہے وہاں پھر وہ نکلتے ہیں اور پھر یہاں آتے ہیں اور پھر داخل ہوتے ہیں بادشاہ عزیز مصر کے پاس تیسری دفعہ قالوا کہا یا ایو العزیز عزیز مصر مسنا بشک پہنچی ہے ہمیں واہلنا اور ہمارے اہل کو عزر تکلیف ہم بھی تکلیف میں ہیں اور ہمارے اہل بھی تکلیف میں ہیں وجئنا بوزات مزجات اور ہم لائے ہیں بوزات پونجی مزجات ناقص معمولی کچھ معمولی سے پیسے لائیں فاؤفی لنا الکیلا پورا دیجیے ہمیں ماں کو پورا پورا معاف دیجیے وہ تصدق علینا پر صدقہ بھی کیجیے ان اللہ عز المتصدقین بے شک اللہ رب العالمین بدلہ دیا کرتے ہیں صدقہ کرنے والوں کو صدقہ بھی کیجیے نبی رسنا فرماتے ہیں کہ اہل بیت کے لیے بلکہ کہیے کہ انبیاء کے اولاد کے لیے صدقات جو ہے یہ جائز نہیں ہوتا نا مشہور مسئلہ ہے تو یہاں یہ ہے کہ انبیاء کی اولاد بعض جگہ اس زمانے میں جائز ہوئی لیکن یہ بات بھی ٹھیک نہیں لگتی بلکہ یہاں دوسری بات سمجھنے کی ہے صدقہ کسی سے مانگنا لینا اور چیز ہوتی ہے اور کسی سے گنجائش کا مطالبہ کرنا یہ اور چیز ہوتی ہے بونس کا کہنا مثلاً ایک آدمی کے لیے صدقہ ناجائز ہے لیکن کئی دفعہ جتنے شاہ صاحبان ہیں یا اور سے زیادہ دکانداروں کی بھیک مانگ رہے ہوتے ہیں مانا ہے کہ جی بس کم کریں کم کریں کم کریں زیادہ دیں زیادہ دیں زیادہ دیں یہ اس طرح کی بات ہے کہ پیسے تو دیے جا رہے ہیں پیسے لائے ہیں لیکن تھوڑے کم ہیں اور آپ گزارا کریں تو یہ اس لیے صدقہ نہیں ہے یہ خرید و فروخت ہوتی ہے دینا دینا ہے اور اس میں گنجائش کا مطالبہ ہے یہ الحمدللہ ظاہر جواب اور صدقہ علینا اس کے اندر پھر اپنے مسائل ہے کہ اہل بیت کب صدقہ لے سکتے ہیں کیا اس کے معاملات ہیں انہیں حکم یہی ہے کہ ان کے لیے صدقہ جائز نہیں ہے جو بھی ہو لیکن یہ ہے کہ بعض اوقات اس کی شکل بدل جاتی ہے بخاری کی یہ روایت ہے بریرہ پر صدقہ کیا گیا گوشت اس کسی نے دیا لونڈی تھی نبی علیہ السلام نے پوچھا کچھ ہے کہاں جی نہیں ہاں کچھ گوشت تھا جو بریرہ کے لیے صدقہ کہا ٹھیک ہے لے آئیے اس کے لیے صدقہ ورنہ ہدیہ ہمارے لیے ہدیہ صدقہ اس پر کیا گیا اب جو بریرہ ہمیں دے گی تو یہ تو اس لیے اگر آپ ایک یہ کہ خود لے کسی سے بندہ صدقہ جس پر حرام ہے دوسرا یہ ہے کہ کسی اور کو ملا اور وہ اسے دے پھر اس کے لیے جائز ہوتی ایسی کیفیات جو ہے بدل جاتی سید صاحب کسی کے مہمان بن گئے اور اس پر صدقہ کیا گیا دے دیں کوئی حرج والی بات نہیں اسی بنا پر مدارس کے اندر طلبا پڑھتے ہیں مسجد بھی ہوں گے اور ہوتے ہیں تو اسی کے اندر آ جاتے ہیں مہمان کی شکل وغیرہ کچھ مجبوریاں بھی لیکن یہاں عجیب مسئلہ ہے ہمارا معاشرہ بھی بڑا عجیب ہے جتنے بھی بکاری ہیں سارے خود کو سید کہتے ہیں اور مانگتے بھیک پھر اگر اتنا ایک طرح فخر کیا جاتا ہے کہ یہ سید ہیں اور اہل بیت ہیں اور فلانے ہیں فلانے اور پھر جی تھوڑا دو پھر نہ ہونا پھر اس کا خیال رکھیں اگر اللہ نے اس سے نوازا ہے خیال رکھیں برداشت کریں تو تو یہ تصدق علینا ان اللہ عز و جل یقین میں شکل اللہ رب العالمین بندہ دیا کرتے ہیں صدقہ کرنے والوں کو یقیناً بندہ ملتا ہے نبی علیہ السلام نے کہا کہ بس ذمہ لیے جس مال جو ہے صدقہ کو نہیں کم کرتا کم کرے تو کسی کا تو پوچھے بتائے اور آئے نہیں قال لا انتم ما فعلتم بيوسف واخيه اب چونکہ بھائی ہیں نا بھائی شفیق ہوتے ہیں مہربان ہوتے ہیں خاص طور پر گھر کی تکلیف کا بتایا
اور نے بھی ہلکا پھلکا محسوس کیا کافی حد تک تکلیف میں ہے تو اس لیے اب کھل کر بات کر دی. قال قال علمتم ما فعلتم بيوسف اللہ اکبر. یہاں ذرا دیکھیں انفاس سرکو میں. قال هل علمتم ما فعلتم کیا تم جانتے ہو ما فعلتم جو تم نے کیا بيوسف يوسف سے واقعی اس کے بھائی سے بھائی سے بھی اچھے نہ تھے جانتے ہو. لیکن صاحب انبیاء کے سب شرمندہ نہیں کرتے انبیاء کی بہت بڑی اچھی اور پیاری خوبی ہے ہم اگلے کو کہتے بچھاڑ دینا ذلیل کر دینا رسوا کر دینا آنکھیں جھکا دینا یہ ہماری چوری. انبیاء خطا کا بتا رہے ہیں ہاں لیکن ذلیل کرنا مقدور نہیں ہے. خود ہی ان کا عذر بھی بیان کرتے ہیں اذ انتم جاہلون تم جاہل تھے. یاد ہے کہ وہ جاہلیت کے زمانے میں تم نے جو کیا تھا یوسف سے اس طرح کی یہ بات اذ انتم جاہلون. اب ہم پریشان. قالوا لك انك يا اب لانت بشك اب تاکید کے لیے اب اور اب یوسف یوسف یقین نہیں آ رہا کہ یوسف 40-50 سال پرانی بات اور جی یوسف پھر کہیں رک رہا ہوگا مر گیا ہوگا کسی کا غلام ہوگا بادشاہ اور یوسف انك انت یوسف یا یوسف. چونکہ وہ بعض باتیں بات ہو گئی ہے کہ جب فریم سے باہر ہوتی ہے کم سمجھ آتی ہے یا تو جب وہ جب وہ یہ بات کر رہے ہیں تو پھر ہم زیادہ سمجھ سکتے ہیں اس کے انداز کو. جیسے ہم اپنے انفاظ میں اسی طرح کرتے ہیں انک لن تیوسف اس طرح کا یہ انداز حیران حیرانگی ہے یقین نہیں آ رہا انک لن تیوسف اس لیے ڈبل ڈبل تاکید دینا انک اور اس سے پہلے سوال کو لایا اور پھر لام کو لایا پھر انت کو پھر لایا لن تیوسف. قال انا یوسف کان انا یوسف اور اس کی دلیل ہے وہاد آخی اگر میں یوسف نہ ہوں تو میں کیسے جانوں کہ میرا بھائی ہے. دلیل ہے اس بات کی نا وہاد آخی میں یوسف ہوں یا میرا بھائی ہے دلیل ہوگی نا اگر میں یوسف نہ ہوں تو مجھے اپنے بھائی کی پہچان نہ ہو. بھائی کی پہچان بتاتی ہے کہ میں یوسف ہوں وہاد آخی. قد من اللہ علینا یقین رب العالمین نے احسان کیا ہم پر اللہ کی وما بنعمت ربک فحدث والی بات اللہ کی نعمتوں کا اظہار کیا جاتا ہے اس لیے وہ کر رہے ہیں کہ اللہ نے ہم پر احسان کیا اللہ نے ہم پر احسان کیا ہے کہ اگر کچھ نعمتیں دی کچھ برتریاں دی تو یہ اللہ کی عطا اس پر کسی کو حسد یا ناراضگی وغیرہ نہیں ہونی چاہیے. قد من اللہ علینا انہ من یتقی اللہ. اور یہ بات پھر آئے کہ یہ بات صرف ان تک نہیں محدود یہ فضیلتیں اور اللہ کے احسانات اور رتبے بلکہ سورہ یوسف کہتی ہے انہ من یتقی و یصبر جو کوئی تقوی اختیار کرے تقوی الہیت خشیت صحیح ایمان تقوی اور ویصبر یہ تقوی خود ایمان بھی یاد رہے آپ اچھا تقوی ایمان کی ایک صفت ہے اور ایمان کا ایک مظہر ہے. جو اچھا متقی ہے وہ اچھا مومن جو اچھا مومن ہے وہ اچھا متقی انہو من یتقی جو تقوی اختیار کرے نمبر دو ویصبر اور صبر کرنے والا وہ تصبر و تقوی لذرکم کئی لوگ شیعہ کی تفسیر ہے نظر سے کواقع جدنا کی کہ بھائی کچھ نہ بگاڑ سکے تقوی تھا اور صبر تو اس میں تقوی ہے اور ساتھ پھر صرف تقوی نہیں تکلیفیں آئیں گی وہ یصبر صبر اصبر تو فَإِنَّ اللَّهِ بِشَكَدَ رَبُ الْعَالَمِينَ لَا يُزِيَوْ زَائِ نَئِ کرتے عجر الْمُحْسِنِينَ احسان کرنے والوں کا عجر اس میں پھر یہ دراصل نتیجہ ہے کہ جس میں صبر اور تقوی ہے یہ محسن ہے اور جو محسن ہے اللہ افادت آرہی اللہ محسنوں کا عجر زائے نہیں کرتے. یہ جس میں احسان کی صفت آئی یعنی آپ کہہ سکتے ہیں کہ بار بار اس لفظ نے محسنین کو بیان کیا محسنین کون ہے جن میں تقوی اور صبر کی صفت پائی جاتی ہے اللہ ایسے بندوں کا اجر نہیں ضائع کریں گے. تبارک اللہ یقین اللہ رب العالمین نے فضیلت دی آپ کو علینا ہم پر آپ کو اللہ نے فضیلت دی آپ علینا وَإِن كُنَّا لَخَاطِئِينَ اور بے شک بے شک ہم ہی خطاکار ہم ہی خطاکار ہم خطاکار آپ ٹھیک اعتراف کیا انہوں نے لقد آثرک اللہ علینا یہی بات پھر نبی علیہ السلام سے مشرکین مکہ نے بھی کی تھی کہ آپ اچھے بھائی ہیں فتح مکہ کے موقع پر آپ اچھا سلوک کرتے ہیں اور اچھے ہیں بخشش کی اپیل کی تھی وَإِن كُنَّا لَخَاطِئِينَ ہم ہی خطاکار تھے خطا کا اعتراف بندے کو کرنا چاہیے سر یوسف یہ کہتی ہے نہیں یہ بندہ تعویلیں شروع کرے خود کو صحیح کہیں صحیح سمجھیں وَإِن كُنَّا لَخَاطِئِينَ اور پھر اگلے کے لیے کہ جب اگلا اعتراف کر جائے کہ غلطی ہو گئی ہے غلطی کیوں ہوئی پھر یہ طریقہ نہیں ہے غلطی ہو گئی اگلا ماننا تو ٹھیک وَإِن كُنَّا لَخَاطِئِينَ قَالَ لَا تَثْرِيبَ عَلَيْكُمُ الْيَوْمَ
कोई डिपोर्ट शर्मिंदगी है ये हम जैसा बंदा होना अगर हमारे ना जेल में न डाले कुछ और न करे बेइज्जत तो जरूर करेगा कुछ न करे वो शिकवे और गिले का इजहार तो बड़ा कर देगा रोएगा जरूर कि यार मैं इस काबिल था नहीं ला तसरीब अलैकुम और कोई गुलामती नहीं आज के दिन बल्कि यग़फिरुल्लाहु लकुम अल्लाह तुम्हें बख्श दे ज़ाहिर अगर अल्लाह से बख्शिश का कहा जाए तो खुद ही बख्शा बल्कि बख्श दिया खुद ही क्या दिया ला तसरीब अलैकुम बख्शिश है कि गुलामती नहीं है और बल्कि अल्लाह भी तुम्हें बख्श दे ला तसरीब अलैकुम यग़फिरुल्लाहु लकुम अल्लाह तुम्हें बख्श वहुवा अरहमुर राहिमीन वला रब्बुल आलमीन रहम करने वालों में सबसे बड़ा रहम करने वाला लिहाजा यूसुफ के भाइयों पर ज़बान दराज़ी बिल्कुल नाजायज़ यूसुफ ने बख्शा हम कौन होते हैं यूसुफ ने न सिर्फ बख्शा अल्लाह से बख्शिश मांगी और नबी की जबान से बख्शिश मांगी गई उनके लिए बाप ने बख्श दिया खुद उन्होंने तौबे किया अब पाक बाज को डाल दिया और अल्लाह की नेक मखलूक और वह अरहमुर राहिमीन और वह रहम करने वालों में सबसे ज़्यादा रहम करने वाला इधर हबू कमीसी ले जाओ मेरी इस कमीज को हाँ ये वाली या फिर कमीज की बात आई फलको अला वो जी अभी इसको डाल दो अला वो जी अभी मेरे अब्बा जान के चेहरे पर याकूब के चेहरे पर डाल दो ये अति बसीरा हो जाएंगे देखने वाले आ जाएंगी उनकी बिनाई दोबारा से ये अति बसीरा हो जाएंगे देखने वाले उनकी बिनाई पर डाएगी क्यों सोचने की बात कमीज ही बिनाई के जाने का जरिया बनी है आई है कल कमीज यूसुफ के मौत की खबर लेकर और उसी ने रुलाया और आंखों से महरूम कर दिया या कमजोर कर दिया और अब वही यानी जो जो तकलीफ आई है वही अब डर रही है अब कमीज ही आई है कल की कमीज यूसुफ का खून लेकर आई है आज की कमीज यूसुफ की खुशबू लेकर आ रही है तो इसलिए होता है मुलाकात बंदा एक तकलीफ में मुबतला है किसी परेशानी ने परेशान की और बुखार चढ़ गया बंदे को जैसे ही परेशानी खबर मिली कि खत्म हो गया तो उसी दौरान वो छलांगे भी लगाना शुरू कर दे बस से हो जाएगा बीमार चूंकि अल्लाह ने इंसान के बदन उम्मी बदन और दिमाग का बड़ा गहरा रबत रखा है बड़ा अजीम रबत है दिमाग और इंसान के बदन का दिमाग अकल इस पर जब असर है सारे बदन पर है और ये ठीक तो सब कुछ ठीक है इंसान कई दफा यह नहीं होता कि जी बस एक खुशी आई आपको बड़ी भूख लगी और भूख आपकी खत्म हो जाती है इसके बरक्स तो देखा ही होगा कि बड़ी भूख लगी अल्लाह ना करे और बहुत बड़ी गम की खबर आ गई भूख मिट जाती है बंदे की जहन का ताल्लुक जो है मैदे से भी है इंसान हर चीज से है इसके ये जो कुरान के चंद बात करेंगे जब कहते हैं कि कुरान ने कहा कि जी तजहर कुल मुर्दियात अम्मा अर्ज़अत क़यामत के दिन जो है वो हमल वाली अपने हमल को ज़ाया कर देगी क्यों ज़ाया करेगी अकल कहती है कि दिमाग पर ऐसा बोझ पड़ेगा कि वह फिर जो कंट्रोल है दिमाग का हमल पर वो नहीं रहेगा और यह सब मेडिकल कहती है कितनी औरतें हैं जिनके इसकात हमल हो जाते हैं परेशानियों की वजह से हो जाते नॉर्मल ये केसेस हो जाते हैं इंसानों के तो इस तरह की बात अल्लाह ने तज़हर कुल मौज़िआत अम्मा और तज़हर कुल ज़ात हमल हमको ज़ाया कर देगी वज़ा कर देगी इसी बिना कि सब आखरत की परेशानी इस कदर होगी जो बर्दाश्त ना होगी और नंबर उनके ज़ाया हो रहे होंगे तो ये कमीज आई कहा जब आएगी ये अति वसीरा वह अतूनी वालेकुम अजमाइन ले आना मेरे पास अपने अहल को अजमाइन तमाम के तमाम को ले आना और अम्मा फसलती नहीं रो जब जुदा हुआ काफला काल अबूम कहा उनके अब्बा जान ने उनसे उनके अब्बा जान ने कहा इन्नी लाजिदो बेशक मैं पाता हूँ रीह यूसुफ यूसुफ की खुशबू मुझे महसूस हो रही है ठीक थी बात रूहानी निगाह है ना तेज निगाह मजबूत निगाह और वही वाली निगाह यह शुरू में बात की एक कनान जो इनका आबाई इलाका था मुफसरीन ने लिखा यूसुफ का और मिसर लगभग ये 80 फरसख बाल ने लिखा है 80 फरसख आपके 300 के लगभग किलोमीटर बन जाएंगे इतना फासला है अल्लाह के यहाँ भी ये इलाके हैं ना मिसर और पासी फलस्तीन तो फलस्तीन से मिसर को आए काफला निकलता है मिसर से और फलस्तीन के अंदर ये हैं याकूब अलैहिस्सलाम और वहाँ जो है उनको खुशबू जो है महसूस होने लगती है यूसुफ की इन नीरज दुरिया यूसुफ इसका ज़ाहरी माना यही है कि खुशबू आई थी और कुछ मजाजी माना भी है
غیر حقیقی یا مہاراتی کہ انہیں محسوس ایسا تھا کہ چھٹی حس کہہ رہی ہے کہ یوسف کی خوشبو پا رہا ہوں جیسے یوسف آ رہے ہیں انی لجر یوسف لولا تفندون اگر تم مجھے بہکا ہوا نہ کہو بے عقل نہ سمجھو لولا تفندون نہ سمجھو یا نہ کہو دونوں قالوا انہوں نے کہا تاللہ اللہ کی قسم انکا لفی ذلالک القدیم بے شک آپ اپنی پرانی بھول اور خطا میں ہیں ذلالک القدیم اور پرانی باتیں آپ کر رہے ہیں یعنی انہوں نے خبر لما جاء البشیر جب آیا خوشخبری دینے والا القاہ ڈالا اس قمیص کو علی وجہی چہرے پر ان کے فرتد بصیرہ اور پھر سے ہو گئے دیکھنے والے سمجھ آئی کہ بینائی ان کی چلی گئی تھی فرتد بصیرہ کیونکہ ارتد مانا دوبارہ سے ہونا ہوتا ہے پہلے بینائی نہیں تھی اب دوبارہ تھی چلی گئی اب دوبارہ آ گئی فرتد بصیرہ خوشخبری نے اور اس غم نے جو ہے اس سے خوشخبری نے غم کو ڈال لیا قال لم اقل لکم کہا کیا تم نے میں نے تم سے نہیں کہا تھا انی اعلم من اللہ ما لا تعلمون میں جانتا ہوں اللہ کی طرف سے اور بات ہے کہ تم نہیں جانتے میں نے کہا تھا کہ میں وہ جانتا ہوں تم نہیں جانتے حق کر دکھایا اللہ نے وہ ہوا نا یہ کام اللہ نے کہا کہ ما لا تعلمون قالوا نے کہا یا ربنا ہمارے ابا جان استغفر لنا ذنوبنا بخشش مانگی ہمارے لیے ہمارے خطاؤں کی کیونکہ قانون یہ ہے کہ جب کسی کا حق آپ تلف کریں تو اس کی توبہ پھر اس سے بخشش مانگنے میں ضروری ہوتی ہے نا توبہ ضروری ہے کہ اس سے آپ بخشش مانگ لیں معافی مانگ لیں اس لیے ان سے معافی مانگی ہے اور دوسرا یہ ہے چونکہ ابا جان بھی ہیں دعائیں قبول ہوتی ہیں والدین کی اور نبی بھی ہیں انبیاء کی دعائیں بھی اور بڑوں سے دعائیں لینی بھی چاہیے استغفر لنا ذنوبنا ہماری خطا کی بخشش مانگی ہے ہمارے لیے ان کنا خاطئین بے شک ہم خطا کار تھے دیکھیں دو بندوں کے حقوق چھینے ہیں انہوں نے یوسف کے اور یعقوب کے ہاں یوسف سے بھی معافی مانگی ہے ان کنا لخاطئین اور یہاں یعقوب سے بھی ان کنا خاطئین استغفر لنا ذنوبنا انا کنا خاطئین اور دو نہیں بخشا قال کا سوف استغفر لكم ربی عن قریب میں تمہارے لیے بخشش مانگا اپنے رب سے ہوتا ہے نا بعض اوقات بندہ ٹائم مانگ لیتا ہے کہ تھوڑا فارغ ہو جاؤں یا جی رات کے آخری پہر مان کر دوں گا مخصوص وقت میں کروں گا مخصوص جگہ پر کروں گا سوف استغفر لكم ربی اپنے رب سے انہ هو الغفور الرحیم بے شک وہ بہت زیادہ معاف کرنے والا اور رحم کرنے والا ہے اور یوسف نے بھی مہربانی اور شفقت اور فضل سیکھا ہے یعقوب سے سیکھا ہے یا یعقوب کو دیکھیں 40 سال رلایا ہے اور تکلیفیں دی ہیں چلیں یوسف نے نہ تکلیفیں دیکھی ہیں ایک تو جوانی تھی ان کی اور دوسرا یہ ہے کہ پھر اللہ نے دی ادائی بھی تو کر دی تھی کہ حاکم بنے عزت اللہ نے دی تکلیف کا زمانہ ان کا کم ہے راحت کا زیادہ ہے 8-10 سال لگ بھگ جیل میں رہے ہوں گے آگے چبانا زیادہ بھی لکھا اور اسی طرح کچھ دن وہ کنویں میں رہے ہیں کچھ عرصہ آگے پیچھے کے غلامیاں باقی اللہ نے عطائیں کی بادشاہ تک وہ بنے اور پھر یہ ہے کہ اولاد کو اتنی تکلیف نہیں ہوتی جتنی والدین کو ہوتی ہے انسان کی تو اس لیے یعقوب کا سرمایہ بہت ہے یوسف سے لیکن اس کے باوجود یوسف کا سبب یعقوب کا سبب پیچھے بھی آپ نے دیکھا اور یہاں بھی کچھ ری ایکشن کچھ کہنا کچھ یہ کچھ وہ نہیں سوف استغفر لكم ربی انه الغفور الرحیم میں بخشش مانگوں گا انه الغفور الرحیم معاف کرنے والا اور رحم کرنے والا فلما دخلوا على يوسف جب داخل يوسف پر آوا الیہ اب چونکہ انہوں نے کہا تھا نا واتونی باہلکم اجمعین اپنے تمام جہاں یہاں لے آئیے فلما دخلوا علیہ اللہ جب کسی پر مہربان ہوتے ہیں پھر اس انداز سے ہوتے ہیں اور اچھا بندہ پورے کنبے اور قبیلے کو ہی دنیا اور آخر کی ترقیاں دلایا جایا کرتا ہے اور یوسف کی بنا اور سارا خاندان ہی آسودہ ہو گیا فلما دخلوا علی یوسف آوا الیہ کچھ مفسرین نے لکھا کہ یہ سورہ جو ہے یہودیوں نے مشرکین سے بھی کہا تھا کہ بتاؤ کہ یہ جو یوسف علیہ السلام ہے تو فلسطین اور کنعان میں لاموں کے تھے یہ مصر میں کیسے آ کر آباد ہوئے ہیں تو قرآن نے اس کا بھی جواب دینا تھا کہ یہ اس طرح سے آباد ہوئے ہیں کہ وہ بادشاہ بنے اور پھر انہوں نے اپنے اہل کو بلایا اور پھر مصر آتے ہیں فلما دخلوا علی یوسف جو داخل یوسف علیہ السلام پر آوا الی جگدی انہیں الی ابوی اپنے پاس ابوی اپنے والدین کو وقالت ادخلوا مصر داخل ہو جاؤ مصر میں ان شاء اللہ اللہ نے چاہا آمنین امن سے رہو گے داخل لا امن سے یا رہنا امن سے دونوں
مصر إن شاء الله آمنين. ورفع أبويه وربنا كي أبنا وعدان كوم على العرش تخذ بربط هذه عزت دی عزت کے مقام پر بٹھا قانون یہ ہے ابو سام کی حدیث بھی منع کر دی کہ کسی کی تقریب کی جگہ پر نہیں بیٹھا جاتا اجازت کے بغیر اسی لیے استاد کی کرسی استاد کی جگہ والدین کی مخصوص جگہ مخصوص شربانی وغیرہ وغیرہ اسے اجتناب کرنا چاہیے ہمارے زمانے میں لوگ بڑے ڈرتے تھے طلبا کہ استاد کی کرسی پر بیٹھے اور آج بالکل آج کے معاملات اس طرح کے ہیں نہیں تو اس طرح کے جو خاص مقام ہے کسی انسان کے اس کو اس کی اجازت کے بغیر نہیں استعمال کیا جا سکتا والدین کو عزت دی اور تخت پر بٹھا دیا ورفع ابویہ علی العرش وخروا له سجدا اور وہ گر پڑے ان کے لیے سجدے میں وخروا له سجدا یہ تعظیم کا سجدہ تھا اس دین میں جائز تھا ہمارے دین میں عبادت ہے صرف غیر اللہ کے لیے یہ اللہ کے لیے غیر اللہ کے لیے بالکل ناجائز ہے ترمذی کی 1159 نمبر حدیث میں رسول اللہ فرماتے ہیں اگر میں نے کسی کو سجدے کا حکم دینا ہوتا اور میں عورت کا حکم دیتا ان تصویر زوجتی اگر سجدہ کسی کو جائز ہوتا تو میں عورت کا حکم دیتا ان تصویر زوجتی ہاں کہ وہ اپنے خاون کو سجدہ کرے جائز نہیں ہے لہٰذا یہ بھی نہیں کر سکتی تو ناجائز ہے سجدہ سجدہ تو چھوڑیے ابن ماجہ کی 3702 نمبر حدیث میں صحابہ نے پوچھا حسن درجہ کی روایت این ہنی بعضنا لبعض قال لا سمجھیے اس بات کہ ہم ایک دوسرے کے لیے جھک سکتے ہیں فرمایا نہیں جھکنا نہیں وہی یہ کہتی ہے کہ ملے لیکن عزت سے ملے احترام سے ملے دل میں احترام ہو بہت زیادہ ہو لیکن جھک کر نہ ملے آئے ہنی باز و ناری باز کھڑے ہو کر سیدھے ملے نہ وہ کھڑا ہونا تکبر کا ہوں اور نہ وہ جھک کر ہوں جو اللہ کے سامنے انسان کو رکوع سجدہ ہونا چاہیے بال مارا باشا نہیں سمجھتا ان چیزوں کو تو اس کا خیال رکھنا چاہیے وہی کی تابعداری ضروری ہوتی ہے وقال يا بتي هذا تأويل وقال يا بتي كهان من باجان هذا تأويل رؤيا يا تعبير من الخواب كي من قبل جو پہل دیکھی اس سے پہلے کی جو تعبیر تھی جو خواب میں نے دیکھا چونکہ ان کو یاد ہے کہ میں خواب دیکھا ابا جی کو بتایا تھا انی رأیت احد عشر کوکبا والشمس والقمر رأیتهم لی ساجدین یہ خوابوں قانون ہے خواب جو ہے میں خواب نے کو فوراً نہیں سمجھا تھا پھر جب اور پورے ہو جاتے پھر بنا جو یہ خواب تھا اب چونکہ خواب یوسف کو یاد ہے کہ میں نے دیکھا کہ سورج چاند اور 11 ستارے مجھے سجدہ کرتے ہیں جب یہ چیز منظر دیکھا وہ چیز دیکھی تو اپنے ابا جان سے خود ہی کہا چونکہ یوسف کو بھی اللہ نے وہ خوابوں کی تعبیر دے دی تھی نا یعقوب نے کہا تھا کہ آپ کو اللہ خوابوں کی تعبیر سکھائیں گے تو وہ کہے کہ اس کا بھی اللہ نے بتا دیا اس کی دلیل دے دی کہ آج یوسف بادشاہ بھی بن گئے ہیں ادھر سے بھی نوازا گیا اور خوابوں کی تعبیر بھی آ گئی ہے اس کی دلیل یہ ہے پیچھے بھی خوابوں کی تعبیر بتائی اور یہاں پھر جو ہے کہا کہ یہ خواب کی تعبیر یہ والی ہے بتائی تعبیر یعقوب نے تھی اور یہاں اس کا عملی مظہر جو ہے وہ یوسف نے بتایا کہ وہ یہ والی ہے من قبل پہلے کی طرف اشارہ کی یہ بات بیٹھے کی اپنی پرسنل بات ہے جو میں نے پہلے خواب دیکھا تھا وہ یہ ہے چونکہ ان کا کنیکشن آپس میں مضبوط ہے دونوں نبی ہیں اور جس قدر بندہ جس سے کنیکشن زیادہ مضبوط رکھے گا اسی قدر اس سے علم بھی زیادہ حاصل کر سکتا ہے صحابہ کو زیادہ علم اس لیے ملا اچھا ملا کہ نبی صاحب سے کنیکشن زیادہ تھا ان کا پھر صحابہ نے ابوبکر کا زیادہ تھا ابوبکر کو عالم الصحابہ کہا جانے لگا تو یہ ہوتا ہے اسی طرح پھر اللہ سے زیادہ کنیکشن نبی کا ہے تو نبی کو پھر زیادہ اللہ کی باتیں سمجھ آتی ہیں یاد رہے جو حدیث ہے یہ رسول اللہ کی اپنی تفسیر جو انہوں نے قرآن سے کو دیکھ کر کی ہے جس طرح کہ آپ حدیث اٹھاتے ہیں اور اسے فائدے نکالتے ہیں نا اسی طرح رسول اللہ نے قرآن کو پڑھا اور اس کی تفسیر بیان کی ہے فائدے نکالنے کی جن وہ سمجھ سکتے تھے اب ایک عام آدمی کے سامنے حدیث رکھنے کے سے فائدے نکالے وہ نہیں نکال سکتا نکالے گا غلط نکالے گا اور اگر کسی اچھے عالم کو رکھیں گے وہ اسی سے فائدے نکالے گا وہی حدیث آپ کو کچھ نہیں سمجھا رہی اور اسے 10-20 مسئلے نکال لے گا اور بالکل صحیح نکالے گا چونکہ اس کا تعلق اس سے زیادہ ہے بہین ہی قرآن جو ہے اصل اللہ قرآن ہوتا رہا رسول اللہ کو اس کا مفسر بنا رہے تو کہیں الناس کے تحت کہ ان کا علم اللہ نے اتنا مضبوط انہیں عطا کیا کہ وہ جی قرآن کو پڑھتے گئے اس کی تشریح جو ہے وہ کرتے گئے اللہ کی نگرانی میں میری بات سمجھیے بھی اور بھی نہ سمجھیے اور غلط نہ استعمال کیجیے تو یہ تو یہاں یعقوب بڑے یوسف چھوٹے ہیں طاقتیں اپنی نہیں ہیں لیکن اپنے ابا جان سے کنیکشن زیادہ ہیں اس لیے باتیں زیادہ سمجھا رہی ہیں ایک دوسرے کی تو هذا تأويل رؤيا من قبل قد جعلها ربي حقا اسے بنایا میرے رب نے حق سچ کر دکھایا
وقد أحسن بي لخرجني من السجن ويقين سألان چھائی کی میرے ساتھ احسان کیا. اب دیکھیں کچھ کچھ اپنے بچان کو قرآن حصے بھی بتا رہے ہیں اور بتانے کا مقصد بھائیوں کو ملامت کرنا نہیں ہے بلکہ رب کی نعمتوں کا بیان ہے. دیکھیں نا ان کو یہاں بھی نہیں شرمندہ کر رہے ہیں. یہ بات کرنا بتانا ضروری ہے ابا جی کو لیکن بتا اللہ کی نعمت کے انداز میں. وقت احسن بھی اخرجنی من السجن ایک اللہ نے احسان کیا کہ خواب سچ کر دکھایا. یا لیکن اللہ کا ہر کام میں خیر ہوتی ہے آسان تک روشے و جب لو فی خیر کثیرہ. اگر یوسف علیہ السلام یہ تکلیفیں نہ دیکھتے بادشاہ کیسے بنتے. یوسف کو تکلیفیں بھائی نہ دیتے تو بھائی کہاں ان کے آگے سجدہ کرتے اتنی تعظیم کرتے ان کی. تو یہ اگر اس لیول پر اللہ لایا ہے تو اس کے پیچھے یوسف کی تکالیف ہے ایمان ہے صبر ہے تقوی ہے اس مقام پر پہنچایا. وقد احسن بي اخرجني من السجن اور جب اللہ نے وقد احسن یقینا اچھائی کی احسان کیا میرے ساتھ میرے رب نے. اذ اخرجني من السجن جب مجھے نکالا جیل سے یہ بھی اچھائی تھی نام تو. وجا بكم من البدو تمہیں نکال تمہیں لے آیا من البدو صحرا اور دیہات سے تمہیں وہاں سے لے آیا. من بعد نظر الشیطان اس کے بعد کہ شیطان نے ڈال دی تھی نفرت بینی و بین اخوتی میرے اور بھائیوں کے درمیان شیطان انزو بین قرآن کا شیطان ڈال دیتا ہے. وقل لعبادی یقول لذی احسن بندوں کو چاہیے کہ اچھی اچھی باتیں کہیں. لیکن یہاں سے بات نہیں مراد باتیں اچھی کرنی ہیں تو کام یہ اس میں اچھے رکھنے ہیں تعلقات اچھے رکھنے ہیں کیونکہ ان شیطان انزو بین شیطان جو ہے ہم آپس میں نفرت ڈالا کرتا ہے. بات اس لیے وہاں بات کی اور بات کا حوالہ اس لیے دیے اکثر باتوں کے ذریعے نفرتیں پیدا ہوتی ہیں اگر افعال بھی اس کے اندر داخل ہیں. ملنسار میں بڑا اچھا چلنا ہے ایسا کام نہیں کرنے ایسے اشارات ایسی سوچیں ایسے معاملات ایسے افعال ایسے اعمال نہیں ہونے چاہیے جس سے نفرتیں پیدا ہوتی ہیں. ان شیطان انزو بینا ہو تو یہاں بھی فرمایا نظر شیطان و بینی و بین اخوتی کہ میرے اور میرے بھائی کے درمیان تو شیطان نے اختلاف یہاں بھی دیکھے. حالانکہ یوسف کا یہاں کیا قصور ہے لیکن یوسف ساتھ اپنا نام بھی دے رہے ہیں تاکہ تمہیں کچھ شرمندگی نہ ہو. اگر انہوں تو کوئی اختلاف انہوں تو کوئی اختلاف نہیں کیا کوئی دشمنی نہیں کی بھائیوں نے کی ہے لیکن یہ کیا یہ رہے ہیں کہ میرے اور میرے بھائیوں کے درمیان شیطان نے ہمارے درمیان دشمنی پیدا کر دی تھی اور اختلاف پیدا کر دی نفرت ڈال دی تھی. اور وہی بات بھی وہ بات بھی سمجھیے کہ انبیاء اور صلحاء جو ہیں برائی کی صرف شیطان کی طرف کرتے ہیں نسبت جو شیطان کی طرف کرتے ہیں برے کام کی نسبت شیطان کی طرف کی جاتی ہے. ہم برے کام کی تکلیف کی نسبت اللہ کی طرف کرتے ہیں جی اللہ نے مصیبت مسلط کی اللہ نے بیمار دی اللہ نے بیمار کیا نہیں یہ چیزیں اللہ کی طرف نہ منسوخ کیا کریں. وہ شر انہیں سہیل حدیث نے بیان کی تھی شر کی نسبت اللہ کی طرف نہیں کی جاتی. بہنی ہو بہن خود ان ربی لطیف الما شار بے شک میں رب جو لطیف خوب باریک بین ہے اور خوب تدبیر کرنے والا لما یشاءو جسے چاہیں. یہ جملہ ہے نا ان ربی لطیف لما یشاء اس بریکٹ کے اندر یہ ساری سورہ یوسف کا خلاصہ ہے ان ربی لطیف لما یشاء. یہ چیز سمجھائی سورہ یوسف نے کہ اللہ جس کام کو کرنا چاہتے ہیں کتنی باریک بینی سے کرتے ہیں. ان ربی لطیف لما یشاء میرا رب جو ہے بہت باریک بینی سے کرتا ہے اسے جسے چاہیں خود تدبیر کرنے والا ہے جسے چاہیں. نہیں تو یہ قصہ اس کا گواہ ہے انہو العلیم الحکیم بے شک وہ رب العالمین. یہ جملہ خود انشاءاللہ گھنٹے آنے کا درس ہے ان ربی لطیف لما یشاء کیونکہ اللہ کی لطافت کو آپ لیں اور ہر چیز کے اندر اسے استعمال کرنا شروع کر دیں کہ شروع میں کیا ہوا پھر کیا ہوا پھر کیا ہوا پھر اللہ کی لطافت وہ کنویں کے اندر گیا تھی پھر جیل کے اندر گیا تھی یہ سب ہر ایک جگہ فٹ ہوں گیا. پھر اس قصے کا مشرقین مکہ سے لگانا پھر اپنی جگہ یہ موضوع اشارات پھر یہودیوں کو سمجھانا اور مشرقین مکہ کو سمجھانا تو ان ربی لطیف لما یشاء ان ولی. اور یہ حقیقت ہے ان شاء اللہ موقع پر جگہ میں اسی جملے پر اللہ کی توفیق سے اتنے ہی ایک درس دیا بھی تھا بہت ہی گہرا جملہ ان ربی لطیف لما یشاء ان العلیم الحکیم جگہ والا رب العالمین خوب جاننے والے ہیں اور حکیم خوب حکمتوں والے ہیں. رب اے میرے رب صحیح بخاری کی 28-72 نمبر حدیث نبی علیہ السلام فرماتے ہیں نبی شخص کا حوالہ دیا بھی تھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مقابلہ کیا ایک دیہاتی نے اپنا اونٹ لا کر تو یہ کہ باقی صحابہ احترام کرتے تھے وہ دیہاتی شخص نے
کوشش کی اور اپنا گھوڑا آگے اپنا اونٹ آگے نکال دیا. اس سے پہلے نیرو سلطان کو جیت بھی نہیں سکتا تھا, اس دفعہ جیت گیا بندہ. لیکن اگر یہ جیت بھی رہا تھا تو اسے جیتنا نہیں چاہیے تھا احتراماً. تو صحابہ کو یہ بات بڑی عجیب لگی, افسوس ہوا, کیونکہ بڑوں کی شرمندگی ہوتی ہے اس میں تھوڑی سی محسوس کی جاتی ہے کہ وہ پیچھے رہ جائے. تو صحابہ کو نبی اسلام سمجھ گیا کہ ان کو تھوڑا محسوس ہوا. تو اس وقت نبی اسلام نے فرمایا تھا حق علی اللہ اللہ کا دنیا اللہ مذاق ہو, کہ اللہ کا قانون اور حق ہے کہ جو چیز بھی اللہ سے عروج بخشتے ہیں پھر زوال بھی آتا ہے. یہ اونٹنی سے پہلے کا مقابلہ نہیں کر سکتا تھا, اب یہ اللہ نے زوال بھی تو دینا ہوتا ہے, آج پیچھے رہ گئی ہے. تو یہ ہے, اب چونکہ یہ فلاں انسان کو اشارہ ہے کہ جب آپ کی زندگی اس مقام کو پہنچ جائے, آپ کہتے ہیں جی میرا آخری خواب یہ ہے, تو جہاں آخری خواب پہنچ جائے پھر اس سے آخری خواب بھی سوچ لے کر وہ آخری خواب آخرت کے شروع ہونے لگا. اب یوسف تکالیف کاٹی حتیٰ کہ بادشاہ بن گئے, اور حتیٰ کہ سارا کنبہ قبیلہ ہی ساتھ بہتر ہو گیا. تو اب اس کے بعد پھر موت ہی آنی ہے انسان کو, اس لیے اس نے خاتمہ کی دعائیں بھی سب نے شروع کر دی ہے. اسی بنا جب اسلام کمپلیٹ ہوتا ہے تو اذا جاء نصر اللہ والفتح, اس کو سن کر صحابہ خوش ہیں, ابو بکر جیسا بندہ ہو رہا. اور پھر بخاری کی بات آپ نے پڑھی کہ فی اجل رسول اللہ بن عباس و عمر نے کہا تھا, اس میں رسول اللہ کو اشارہ تھا کہ جو کام آپ نے کرنا تھا وہ عروج مل گیا, اب اس کے بعد بس موت ہے. فسبح بحمد ربک واستغفر انہ کان توابا, یہ ہم نے پہلے بھی یہ بات کی تھی, بندہ جہاں خود کو آخری پوائنٹ پر سمجھتا ہے وہ واقعی پھر اصل آخری بن جاتا ہے بندے کا. کتنے ہی لوگ عجیب ہیں یہ کام ہوگا تو پھر یہ دینداری شروع کر دوں گا, بس اولاد میری سیٹ ہو جائے, ریٹائر ہو جاؤں, یہ ہو جائے وہ ہو جائے, پھر میں پرفیکٹ ہو جاؤں گا. اور جیسے ہی وہ چیز آتی ہے تو بس انسان کو موت آ جاتی ہے. پھر اس کے تو قرآن کئی مقامات پر اشارہ کیا, جیسے کہ کسرا بن بقی آتی ہیں سب اس ماں بھی یہ بات آئے گی کہ بندے کو پانی نظر آیا, پیاس لگی ہے, بندے کو گیا پانی نہیں ہے, سراب ہے, وہاں دشمن کھڑے پکڑ کے لے جاتے. بندے کو جہاں اپنے خوابوں کی تکمیل نظر آتی ہے وہیں اس کی موت آ جاتی ہے. اور چل دیتے اکثر ہوتا ہے, اس لیے بندہ ذہن تو پر تیار رہے, کبھی یہ کرنا ہو تو اس اسنائی کی عصمت ہے, مگر اکثر یہی ہوتا ہے. دنیا تو ہے ہی نہیں ہمیشگی اور ہمیشہ کے عروج کے لیے, اس لیے یہ ادھر سے صورت کریں صبح السلام اللہ سے دعائیں. اور انبیاء کی خوبی ہوتی ہے, الفاظ پر یہ بتاتے ہیں, اگر وہ بادشاہ بھی بن جائیں تو ان کی توجہ اللہ سے نہیں ہٹتی, جتنا مال ان کے پاس ہے اللہ کو یہ نہیں چھوڑتے ہیں, جتنا بھی ان کے پاس ہو یہ اللہ سے جڑے رہتے ہیں, یہ موت کو نہیں بلاتے ہیں. رب میرا قدا دے تن یہ ربی ہے سب نے قدا دے تن یقیناً تو نے مجھے دی من الملک بادشاہت میں سے یہ کچھ حصہ بادشاہت کا تاکہ یہ پھر عاجزی دے گئے, یہاں ایک چھوٹی سی کرسی مل جائے انسان کا پھر وہ فرعون بن جاتا ہے. یہاں مصر کے بادشاہ جس کا بعد میں یہی فرعون اس کا بادشاہ بنا, کسی کی حالت ہو گئی تھی, لیکن جب یوسف تھا تو عاجزی دے گئے, اللہ تو نے مجھے کچھ بادشاہی من الملک من المن من کچھ کچھ بادشاہ ہوتا ہے چھوٹا سا حصہ دیا من الملک. وعلمتنی من تأویل الاحادیث, انسان کے اپنے بارے میں فیصلے اکثر خطا پر ہوتے ہیں, اللہ نے عزت کچھ دی ہوتی ہے بہت بڑی سمجھ رہا ہوتا ہے, شہرت کم ہوتی ہے زیادہ سمجھ رہا ہوتا ہے, خوبیاں کم ہوتی ہیں زیادہ سمجھتا ہے. انبیاء کی یہ خوبی ہے کہ جتنی اللہ نے دی ہوتی ہیں اتنی ہی وہ سمجھتا ہے. اور ہر انسان کو اس طرح ہونا چاہیے, بلکہ کم سمجھنا چاہیے انسان کو خود اصلاحیتوں وغیرہ وغیرہ کو, جو جائے کہ بہت بڑی شاید سمجھے. رب قدا دے تنی من الملک, اے اللہ میرے رب تو نے مجھے دیا من الملک بادشاہت کا کچھ حصہ. وعلمتنی من تأویل الاحادیث, اور مجھے سکھائی خوابوں کی تعبیر, خوابوں کی تعبیر بھی سکھائی مجھے, دین ملی دنیا میں علم, یہی کمال ہے کہ بندے کو طاقتیں بھی ملیں اور علم بھی ملے, یہ وعلمتنی من تأویل الاحادیث بھی ہیں اور صلاحیتیں بھی ہیں, اس سے پھر کامل اصلاح ہوتی ہے. اس انسان کو زندگی میں اللہ تعالیٰ علم سے بھی نواز دے اور تلوار سے بھی نواز دے, ڈنڈے سے بھی نواز دے, صحیح دین کی خدمت کر سکتا ہے, صحیح خدمت کر سکتا ہے. اللہ نے کچھ طاقت دی ہو اور ساتھ یہ ہے کہ علم سے نوازا ہو, اگر طاقت ہے علم نہیں ہے تو پھر وہی کرے گا جو ہمارے کر رہے ہیں, اور اگر علم ہے اور طاقت نہیں ہے تو پھر وہ ہوگا جو ہم کر رہے ہیں, کہ چاہت رکھ کر بھی نہیں کر پا سکتے. جب دونوں ملے اور جمع ہوں تو پھر کمال پیدا ہوتا ہے. یہ سمجھے کہ سلطنت کسی بنیاد پر بنی ہے, سعود صاحب ان کی طاقت تھی
اور محمد دلوحات صاحب کا علم تھا، دونوں چیزیں ملی تو بس توحید کو اللہ نے قائم کر دی. ہر زمانے میں کچھ شمر شاہ ہوتا ہے میرا مولا کا آپ دیکھ لیں، دیگر کا جب یہ دو صفات جمع ہو کہ طاقت بھی ہے بندے کے پاس اور صحابہ کی زندگی آپ دیکھ لیں، اسلام تک دنیا پر نافذ ہوا ہے، علم تو تھا ہی صحابہ اور رسول اللہ کے پاس جب طاقت بھی ہاتھ آئی ہے ان کے. فاطر السماوات والارض، یہ پیدا کرنے والا اسمان اور زمین کا، فاطر کا معنی کیا بتایا تھا؟ جی انت ولی فی الدنیا والآخرہ، تو ہی کارساز ہے میرے دنیا اور آخرت میں، انت ولی فی الدنیا والآخرہ، ایسے بادشاہ ہوں جن کے دل اللہ سے ایسے جڑے ہوں، تو ہی میرا دوست، تو ہی میرا ولی دنیا اور آخرت میں ہے. توفنی مسلمان، مجھے فوت کرنا مسلمان بنا کر، مسلمان رکھ کر، وعبد ربک حتی یأتیک الیقین، حسن خاتمہ کی دعائیں کر رہے ہیں چونکہ موت تو آنی ہے. والحقنی بالصالحین، اور مجھے ملا دینا نیک لوگوں سے، برزخ میں نہ کون لوگوں کا سامنا کروں، جنت میں ان کے ساتھ رہوں. والحقنی بالصالحین، اور اس میں دنیا میں والحقنی بالصالحین ہے کہ جہاں بھی بندوں کو نیکوں کی صحبت ملے دنیا میں، جہاں آخرت میں اولئک مع الذین انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین ہوں، وہاں دنیا میں بھی اچھے چاہیے انسان کو. ولا تصاحب الا مؤمن، حدیث کہتی ہے سنن ابو داؤد کی کہ مومن سے ہی دوستی کرنی، اسی کا ساتھی بننا ہے. تو الحقنی بالصالحین، حسن خاتمہ کی دعائیں، یا حسن خاتمہ کی دعائیں بعض لوگوں سے نہیں سمجھنے کا کہ موت کی تمنا کی جا رہی ہے، نہیں مرنے، چونکہ مرنا تو ہے پیچھے اشارہ آیا گیا ہے، اب جب مجھے موت آئے گی تو موت اسلام والی دینی ہے حسن خاتمہ کے لیے، مگر نہ تو ناجائز ہے. تو بخاری کی حدیث ہے 56-73، لا تمنا احدکم الموت من انظر اصحابہ، کوئی آدمی کسی تکلیف جو اسے ملی ہے اس کی وجہ سے موت کی تمنا نہ کرے، اگر ضروری ہو تو فل یقول اللہم احینی ما کانت الحیات خیر لی وتوفنی اذا کانت الوفات خیر لی، پھر یہ دعا پڑھے یا اللہ کہ میرے لیے زندگی اچھی ہے تو زندہ رکھ، اور اگر زندگی نہیں اچھی مجھے فوت کیجیے، اب اگر آپ کی زندگی اچھی ہوگی اللہ تعالیٰ دے دے گا زندگی، اور اگر نہ ہوگی تو فوت کر دے گا، کیونکہ آپ سمجھ رہے ہیں کہ میرے لیے زندگی بہتر نہیں اس لیے موت مانگ رہے ہیں، اللہ کے حوالے کر دیں، اگر آپ کی واقعی نہیں اچھی ہوگی اللہ فوت کر دیں گے، اس لیے بہترین متبادل. بات وہی ہے کہ اسلام جو ہے جب ایک چیز منع کرتا ہے اس کے متبادل چیز پیش کر دیتا ہے، موت کی تمنا نہیں کر رہی ہے تو آپ پڑھیں، چونکہ اللہ پھر آپ کو زیادہ جانتے ہیں، جو آپ کے لیے بہتر ہوگا اللہ وہی کریں گے. یا کچھ باتیں اور بھی کرنے کی ہیں ٹائم کم. ذالک من انباء الغیب، غیب کی خبروں میں سے، نوحی الیک، جو وحی کرتے ہیں ہم آپ کی طرف. یہ سارے قصے پر، بلکہ یہاں سے اس کے بعد آپ دیکھیں گے، میں نے پہلے بات کی تھی کہ قرآن جب قصہ بیان کرتا ہے پھر اس قصے سے فائدے نکالتا ہے، جس طرح آپ کی سٹوری بچے کو سناتے ہیں پھر کہتے ہیں اسے یہ بھی سمجھ آتی ہے، یہ بات یہ بھی آتی ہے، یہ بھی آتی ہے. تو قصہ بیان کر کے اب یہاں پر فروعات، تفریعات، تخریجات مرتب کی جا رہی ہیں کہ اس قصے کے فائدے یہی ہیں، چونکہ قصہ برائے قصہ نہیں، قصہ برائے اصلاح، برائے تزکیہ، برائے توحید، برائے شرک رد ہے، اس لیے اس سے فائدے بھی نکالے جا رہے ہیں. اب چونکہ مشرکین مکہ جو ہیں نہیں مانتے نبی علیہ السلام کی نبوت اور رسالت کو، انہیں کہا جا رہا ہے کہ دیکھیں یہ نبی اتنی پرانی باتیں اتنی پیارے اتنے پیارے انداز سے اتنی اچھی سنا رہا تو سمجھ یہ آئے کہ یہ واقعی نبی ہے، بیان صدق رسول علی بات. ذالک من انباء الغیب، غیب کی خبروں میں سے، نوحی الیک، جو ہم نے وحی کیا آپ کی طرف، غیبی خبریں تھیں جو ہم نے آپ کو بتائیں. وما كنت لديهم غائبا ان کے پاس نہ تھے، اذ اجمعوا امرهم، جب اجمعوا، جب ان عزم مصمم کیا اپنے کام پر، اجماع کیا اپنے کام پر، متفقہ فیصلہ کیا، وہم یمکرون، اور تدبیر کر رہے تھے وہ کنویں میں ڈالنے وغیرہ وغیرہ کی، آپ نہیں تھے وہ، پھر بھی آپ کو سب پتہ ہے. وما اکثر الناس ولو حرصت بمؤمنین، نبی اسلام کی بڑی لالچ تھی کہ تمام مسلمان ہیں، تسلی دیجیے کوئی نہیں، اتنے پیارے پیارے قصے سن کے بھی یہ لوگ ایمان نہیں لائے، جو اپنے لوگوں کی عادت ہے، بیماری ہے. وما اکثر الناس، اور نہیں اکثر لوگ، ولو حرصت، اصل میں اس طرح وما اکثر الناس مؤمنین ولو حرصت، اکثر لوگ جو ہیں ایمان لانے والے نہیں، اگرچہ آپ کو بہت حرص ہو ان کے ایمان کی فکر ہو. وما تسلهم علیہ من اجر، یہ پھر ایمان بعض وقت بندہ اس لیے نہیں لاتا کہ اگلا بندہ لالچی اپنا مطلب سیدھا کر رہا نکال رہا، نہیں، وما تسلهم علیہ من اجر، سمجھنی چاہیے یہ بات، آپ پیسے بھی ان سے نہیں لیتے. ان هو الا ذکر للعالمین، نہیں ہے مگر نصیحت ہے تمام جہانوں کے لیے، قرآن جو ہے نصیحت ہے، واقعات ہیں، واقعات حصہ
عبرتها، هي قصة يوسف جاء هو ذكر للعالمين، القرآن جاء ذكر للعالمين إنسانه كريم. إذا كنت بدنا سمجها قبلين تو هداية كلية كافية. وكأي من آية في السماوات، يا شكر هداية كأسباب بيان كيه جا رہا ہے، نبی کو بیان کیا کہ آپ سچے نبی ہیں ہدایت کا ذریعہ ہیں، پھر قرآن کو بیان کیا انہوں اللہ ذکر للعالمین، یہ بھی ذریعہ ہے ہدایت کا. اب یہاں وکأي من آية في السماوات، یہ جو اللہ کی اوپن کتاب کائنات کی شکل میں، اس پر غور کر کے بھی انسان کو ہدایت ملتی ہے. ہم نے پہلے بات کی تھی کہ ہدایت کی راہیں صرف دو نہیں ہیں، ہدایت کی راہیں اللہ نے بڑی رکھی ہے، کائنات کو ہدایت کے لیے اگر ہدایت حاصل کرنی ہے اس پر غور فکر کر کے ہدایت حاصل کر سکتا ہو. کتنے ہدایت حاصل کر بھی لیتے ہیں، چاند پر غور شروع کر دیے اور یہ ہدایت حاصل کر گیا بندہ، تو یہ بھی ہے. اسی طرح ہدایت کا ذریعہ اللہ نے ایک خواب رکھے ہیں، ہدایت کا ذریعہ فطرت سلیمہ اللہ رب العالمین نے بندے کے لیے پیدا کی، فطرت سلیمہ جو ہے انسان کو دی، اور بہت ساری چیزیں اس کے علاوہ جو براہین ہے، عقل ہے ہدایت کا ذریعہ. وَكَأَيِّ مِنْ آيَةٍ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، اس کا پھر چھپر یہ بھی جا رہا، چھپر کیا مطلب کھل کر کہا جا رہا کہ یہ جی یہ نہیں کہ صرف یہ والی چیز نہیں سمجھ آ رہی، اس سے عبرت حاصل نہیں کر رہا، یہ اندھے ہیں، بڑی بڑی نشانیاں زمین آسمان میں موجود ہیں نہیں سمجھ آتی، اس لیے آپ پریشان نہ ہو. وَكَأَيِّ مِنْ آيَةٍ فِي السَّمَاوَاتِ، کتنی نشانیاں آسمان میں والارض زمین میں، يَمُرُّونَ عَلَيْهَا، یہ اس پر گزرتے ہیں، وَهُمَا مُعْرِضُونَ، اسے اعراض کرتے ہیں، گزرتے ہیں، کوئی نہیں سمجھ آتی، ٹھس سے مچ نہیں آتی. وَهُمَا مُعْرِضُونَ، وما يؤمن اكثرهم بالله، وما يؤمن ايمان نہیں لاتے اکثرهم ان میں سے اکثر بالله اللہ پر، اکثر لوگ جو ہیں اللہ پر ایمان نہیں لاتے، الا وهم مشركون، مگر وہ مشرک ہوتے ہیں. یہ بندوں کی بیماری ہے، اللہ نے بڑی عجیب بیماری بیان کی ہے کہ ایمان اللہ پر لاتی ہے دنیا، حتیٰ کہ اللہ کو بہت کم طبقہ جو نہیں مانتا، اللہ کو یہودی بھی مانتا ہے، عیسائی بھی مانتا ہے، بڑی دنیا مانتی ہے، مسلمان تو مانتا ہی ہے، مشرکین مکہ مانتے تھے، بڑی دنیا، لیکن یہ ہے کہ بیماری یہ ہے کہ ساتھ یہ شرک کو جوڑ دینے والی مخلوق ہے، جی اللہ بھی ہے اور یہ بھی ہے. وما یؤمن اکثرهم باللہ، ایمان نہیں لاتے ان میں سے اکثر باللہ اللہ پر، الا وهم مشرکون، مگر وہ شرک کرتے ہیں، ساتھ شرک کرتے ہیں. یہ سب کا بات سمجھنے کی ہے کہ امت مسلمہ میں یہ بیماری آ گئی، اللہ کو بھی مانتے ہیں اور حجر اور شجر اور بت اور پیر اور مرشد فقی ولی اور عالم بزرگ اسے بھی ساتھ ملا دیتے ہیں، الا وهم مشرکون، ایک اللہ. افامنوا ان تاتی غاشیۃ من عذاب اللہ، اب یہاں انسان کے اس بگاڑ کی وجہ بیان کی جا رہی ہے، انسانیت کی بگاڑ کی، شرک کرتے کیوں ہیں؟ تو اب مختصر یہ کہا جا رہا ہے، سمجھایا جا رہا ہے کہ یہ ان کو مارنی پڑی، اس لیے یہ گناہ کرتے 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 شرک بھی کرنے شروع ہو گئے ہیں. اگر یہ جرم کریں اور مار پڑے تو یہ کریں گے، ہوتا ہے نا، دیکھیں انسان کی زندگی میں پہلے بس عام گناہ آئیں گے، اگر یہ عام گناہ بندہ کرے، اس نے چوری کی اور اللہ نے فوراً اس پر عذاب مسلط کی، اگلی دفعہ سے چوری کرے گا؟ کیوں، بالکل نہیں کرے گا. شرک پر اگر ایک دفعہ اس نے اگر اللہ کو سجدہ کی اور اللہ نے ایسی سزا دی نا، ایسی نا، کوئی لتھڑی ایک دفعہ مارا آسمان سے، کوئی پتھر اس پر گر گیا چھوٹا سا جسے صرف زخم لگا، اسے مارا بھی نہ ہے، تو پھر اگلی دفعہ شرک نہیں کرے گا. تو اس لیے اللہ فرماتے ہیں کہ یہ اصل میں اللہ کی رحمت ان کو خراب کر رہی ہے. فَأَمِنُوا أَن تَأْتِيَهُمْ غَاشِيَةٌ مِنْ عَذَابِ اللَّهِ، کیا یہ بے خوف ہو گئے ہیں؟ ہم تَأْتِيَهُمْ اس بات سے کہیں کہ پاس آئے غَاشِيَةٌ مِنْ عَذَابِ اللَّهِ، ڈانپنے والی چیز اللہ کے عذاب میں سے، اللہ کا عذاب ان پر آ پڑے، کیا اس سے بے خوف ہو گئے ہیں؟ یعنی انسان کی بے خوفی ہی انسان کو خراب کرتی ہے، اور جب تک بندہ خوف رکھنے والا ہو اللہ کا نہیں خراب ہوتا. یہ پھر ایمان نہ کر اللہ پر شرک کرنے اس کے بہت سارے اسباب اور فروع بن جاتے ہیں، اقسام بن جاتے ہیں، اگر آپ خود سچو، حتیٰ کہ حدیثوں میں سنن ابو داؤد کی 3251 نمبر حدیث اور دیگر کے اندر منحرف بغیر اللہ فقط اشرف، یہاں تک کہہ دیے جو غیر اللہ کی قسم کھائے وہ بھی شرک کر بیٹھا. اسی طرح غیر اللہ کے لیے تعویذیں مان دی جا رہی ہیں، غیر اللہ سے نظریات جوڑے جا رہے ہیں وغیرہ وغیرہ، یہ چیزیں شرک کو نکل جاتی ہیں. وہ احتیاط کا یہ پہلو ہے. افامنوا ان تاتیہم غاشیۃ من عذاب اللہ، کے امن میں آ گئے اس بات سے کہ ان کو ڈال لے رب العالمین کا عذاب، اوتتم الساعہ، ان کے پاس آ جائے قیامت بغتۃً اچانک، کیا ان پر اللہ کا عذاب آئے ایک دم، اس سے بے خوف ہو گئے ہیں؟ اور اسی طرح یا اچانک قیامت آ جائے ان پر بغتہ، وہم لا یشعرون، خبر بنا شعور بنا.
قل كيف هذه سبيلي مري الله هذه سبيلي يجوز كما دعوت دي رہا ادعو الى الله ما دعوت دیتا ہوں بلاتا ہوں الى الله الى رب العالمين کی طرف على بصیرت بصیرت کے ساتھ ایک طریقہ ہے اس کے ترجمے کا ادعو الى الله على بصیرہ میں اللہ کی طرف بلاتا ہوں اور میری دعوت بصیرت پر مبنی ہے ایک دوسرا ادعو الى الله میں اللہ کی طرف بلاتا ہوں على بصیرت انا ومن یہ پھر وقف کا کہ اگلا کہ میں بھی بصیرت پر ہوں اور میرے ماننے والے میرے متی جو ہیں وہ بھی بصیرت پر ہوں گے على بصیرت انا ومن اتبعانی یہ پھر آپ نے پیچھے سنن ماجہ کی روایت نمبر 11 پڑھی نبی اسلام نے خطوط کھینچے خط کھینچا سیدھا جنت کی راہ اور یہ سیدہ میں دونوں کھینچی کے لئے جہنم کی راہ تو سیدھی راہ جو ہے جنت والی اللہ رب العالمین اور رسول کی هذه سبیلی ادعو الى الله یا پھر نبی اسلام کا اعتماد دیکھیں اپنے صحیح ماننے والوں پر کہ میں بھی اس راہ چلتا ہوں اور جو میرے صحیح وارث ہیں اور تابعدار ہیں وہ بھی اسی راہ چلیں گے جو قرآن و حدیث کی ومن اتبعنی یہ ہوتا ہے کسی کے ایمان پر اعتماد کا حاصل ہو جانا پیچھے آپ نے بخاری کی 2346 نمبر روایت پڑھی تھی اس سے اس کو سمجھیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا فرمایا کہ ایک آدمی جو ہے وہ لمبی حدیث ہے مختصر اس کا ایک گائے پر سوار ہوا تو گائے نے کہا کہ انی لم اخلق لہذا میں اس لیے نہیں پیدا کی گئی انما خلقت للحراسہ میں تو کھیتی باڑی وغیرہ وغیرہ ان معاملات کے لیے پیدا کی گئی ہوں تو لوگوں نے کہا سبحان اللہ بخر متکلم گائیں باتیں کر رہی ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آمنت بھی و ابو بکر و عمر و کما قال صلی اللہ علیہ وسلم اس پر میرا بھی ایمان ہے اور ابو بکر کا بھی ہے اور عمر کا بھی ہے کیوں رسول اللہ کا اعتماد ابو بکر عمر کا حالانکہ حدیث کے الفاظ دوسرے حدیث میں کہ ابو بکر عمر وہاں نہیں تھے لیکن یہاں ابو بکر اور عمر کے ایمان پر رسول اللہ کا اتنا اعتماد ہے کہ ان کے ایمان کا ہوا حالانکہ ایمان اندر کی چیز ہے میں نہیں جانتا کہ آپ کا ایمان کیا ہے لیکن رسول اللہ اتنا اعتماد کرتے ہیں ابو بکر اور عمر کے ایمان پر کہ ان کی گواہی دی اور ایسی بدبخت دنیا جو ان کے ایمان بھی مشکوک بناتی اس پر رسول اللہ کا اعتماد برحال یہاں کیا ہے کہ رسول اللہ اپنے صحیح مدعی جو ہیں ان کے ایمان پر ان کی دعوت پر اعتماد کر رہے ہیں کہ بصیرت والی دعوت میری بھی ہے اور میں جو صحیح ماننے والے ہیں ان کی بھی دعوت بصیرت والی ہوگی اب سوال ہے کہ بصیرت والی دعوت کیا ہے بصیرت والی دعوت جو زندہ دعوت ہو جو بندہ قرآن و حدیث کی بنیاد پر دے وہی والی ہو جس دعوت کے اندر وہی نہیں ہے بصیرت والی دعوت ہو نہیں سکتی جتنی پیاری آواز کیوں نہ ہو جتنی زیادہ طاقت اس کی کیوں نہ ہو جتنی دنیا زیادہ کیوں نہ سنتی ہو اس میں وہی نہیں ہے اور بصیرت والی دعوت بالکل نہیں ہے جس میں دانشمندی نہیں حکمت عملی نہیں وہ بصیرت والی دعوت نہیں ہو سکتی جس میں اللہ رب العالمین کی رضا کو نہیں مقدم کیا گیا اخلاص اور خلوص نہیں ہو بصیرت والی دعوت نہیں ہے جس دعوت میں طریقت رسول اللہ منہج رسول نہیں ہے وہ دعوت رسول اللہ کی دعوت بالکل نہیں ہے ہم کھل کر یہ کہہ سکتے ہیں پھر زمانہ جو دعوتیں دی جا رہی ہیں وہ فضائل اعمال کی صورت میں ہوں وہ اس شکل میں ہوں وہ اس شکل میں ہوں جس کے اندر وہی کا حصہ کم ہے رسول اللہ کی سنتوں کا حصہ کم ہے منہج رسول اللہ کم ہے یا بعض اوقات اخلاص کی کمی ہے مثلا اگر میں 100% قرآن و حدیث کا دعوے دار ہوں اور دعوت میں غلط نیت سے دوں اچھی نیت خلوص والی میری نہ ہو تو میری دعوت بھی اعلیٰ بصیر والی نہ ہوگی یعنی اگر اہل حدیث بری نیت سے دعوت دے گا بھلے قرآن و حدیث کی دے رہا ہے دعوت اعلیٰ بصیر والی دعوت نہیں ہے اور اگر ایک تبلیغی صاحب بڑی اچھی بڑی قربانی سے دعوت دے رہے ہیں رسول اللہ کا منہج چھوڑ بیٹھا ہے وہ بندہ تو یہ دعوت جو رسول اللہ کی دعوت نہیں ہے چلتے جائیے بہت یہ عمیق جملہ ہے رسول اللہ کی دعوت دی جائے گی اور اس سے ہی دنیا پر نافذ کیا جائے گا ادعو اللہ علی بصیرہ انا من اتبعانی وسبحان اللہ رب العالمین پاک ہے ومان من المشرکین میں مشرکوں میں سے نہیں ہوں پیچھے کہا نا کہ ایمان لا کر بھی مشرک اللہ پاک ہے اللہ کے لیے میں کوئی شریک ثابت نہیں کرتا ومان من المشرکین اللہ پاک ہر قسم کی خامیوں